فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. سورہ بقرہ کا 34واں رکوع اسی طرح کا عظمت کا اور اہمیت کا حامل ہے جس طرح کا 21واں رکوع جو ہم پڑھ چکے ہیں. اسی طریقے سے وہ بھی 4 آیات پر مشتمل تھا, یہ بھی 4 آیات پر, اور پھر آخری رکوع جو آئے گا جو 3 آیات پر مشتمل ہوگا اس کو بھی اسی فہرست میں درج کیجیے. 34 رکوع کی 3 آیات ہم پڑھ چکے ہیں, آیت الکرسی, ایک اس سے قبل کی آیت, ایک ما بعد کی آیت. اب یہ اس کی آخری آیت ہے. اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ ولی ہے اہل ایمان کا. یہ لفظ جو ہے عربی زبان کا بہت گاڑھا لفظ ہے, اس کا مفہوم بہت وسیع ہے. مددگار, حمایتی, پشت پناہ, یہ تمام کیفیات جمع کی جائیں تو لفظ ولی بنتا ہے. کوئی کسی کا حمایتی ہے, مددگار ہے, پشت پناہ ہے, جس سے اسے امید ہے کہ کسی وقت میں وہ کام آ سکے گا, جو اس کی ضرورتوں میں اس کا ساتھی بنتا ہے, اس کے غم میں اس کا ساتھی بنتا ہے, خوشیوں میں بھی, مسرتوں میں بھی شریک ہوتا ہے, وہ ولی ہے. ذرا دو لفظ جو آتے ہیں اسم کے اعتبار سے, ایبسٹریکٹ ناؤنز کے اعتبار سے, ایک ہے ولایت اور ایک ہے ولایت. ولایت والی سے بنا ہے, والی حاکم, والی مصر, والی دمشق, یعنی حاکم مصر یا حاکم دمشق, والی سے ولایا ہے. جیسے کہ ہنالک الولایۃ للہ الحق, سورہ کہف میں فرمایا بادشاہی اختیار, حکومت تو صرف اللہ ہی کے لیے ہے جو ذات حق ہے سبحانہ و تعالی. ولی سے ولایت ہے, ولایت باہمی, باہمی دوستی, ایک دوسرے کے ساتھ یہ دو طرفہ تعلق ہے جسے ولایت باہمی سے تعبیر کیا جاتا ہے. چنانچہ قرآن مجید میں یہ لفظ دونوں طرف آتا ہے. ایک طرف اللہ کے نیک بندے جو ہیں وہ اللہ کے ولی ہیں, ساتھی ہیں, مددگار ہیں, اس کے دین کا جھنڈا اٹھا کر رکھتے ہیں, اس کے پیغام کو عام کرتے ہیں, اس کے احکام پر چلتے ہیں, اسی سے امیدیں رکھتے ہیں,
اسی کی پکڑ کا خوف ان کے دلوں میں ہوتا ہے، اسی کی جزا کی توقع میں ہے، تو گویا کہ وہ لوگ اللہ کے ولی ہیں، اللہ کے دوست ہیں۔ سورہ یونس میں فرمایا گیا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیاۃ الدنیا والآخرۃ۔ ہمارے ہاں جو عام طور پر کہلاتے ہیں بریلوی مکتب فکر کے علماء اور واعظین اور مقررین، ان کی تقریروں میں اکثر و بیشتر یہ آیت جو ہے بہت نمایاں ہوتی ہے، اس کا عنوان بنتی ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ کے جو دوست ہوتے ہیں ان پر نہ کوئی خوف ہوتا ہے نہ حزن سے دوچار ہوتے ہیں۔ اب اس کا ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ آخرت میں نہ ان کے لیے کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی حزن ہوگا، یہ تو قطعی ہے، یقینی ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی صحیح ہے کہ دنیا میں بھی ایمان سے اور حزن، ایمان جو ہے انہیں خوف سے اور حزن سے نجات دے دیتا ہے۔ ایمان اصل میں بڑا ہی امن سے ہے، اور ایمان کا اصل حاصل یہ ہے انسان کو باطنی امن اور سکون اور اطمینان حاصل ہو جائے، یہ اس کا اصل حاصل ہے۔ چکے ہیں ہمارے منتخب نصاب میں سورہ تغابر کا جو درس ہے اس میں یہ تمام مباحث بڑی شرح و بسط کے ساتھ آتی ہیں۔ بندہ مومن سمجھتا ہے کہ جو کچھ مجھ پر وارد ہو رہا ہے ما اصاب من مصیبۃ الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یہدی قلبہ، جب اللہ کے اذن سے آ رہا ہے، چاہے کسی ذریعے سے آ رہا ہے، کسی کافر کے ہاتھوں آ رہا ہے، کسی ظالم کے ہاتھوں آ رہا ہے، یا کسی سماوی آفت کی بنا پر آیا ہے، یا کہ زمینی جو ہے کسی مصیبت کی بنا پر آیا، لیکن اذن رب کے بغیر تو پتا بھی نہیں ہلتا، تو ہر معاملے میں اذن رب تو بہرحال شامل ہے، اور جب میرے رب کا اذن یہی ہے تو یقیناً اس میں کوئی خیر ہے، چاہے مجھے اس وقت یہ شے بہت ناگوار محسوس ہو رہی ہے، اچھی نہیں لگ رہی۔ یہ بات جو ہے ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں بھی عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، یہ ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو درحالے کہ اسی میں خیر ہو، اور یہ بھی ممکن ہے اس کے برعکس کہ تم کسی چیز سے محبت کرو، اسے پسند کرو، حالانکہ وہ تمہارے لیے شر کا موجب بننے والی ہو۔ لہذا وہ اللہ کے حوالے کرتے ہیں معاملے کو، اس کو ہم کہتے ہیں تفویض الامر الی اللہ، جو اللہ کی طرف سے آیا، ہر چساقی باریخت عین الطافست، میرے ساقی نے جو کچھ بھی میرے پیالے میں ڈال دیا اس کا لطف و کرم ہے، بظاہر میرے لیے خوشگوار ہے یا ناخوشگوار اس سے کوئی فرق واقع نہیں ہوتا، یہ تو عارضی سی بات ہے، لیکن اصل جو حقیقت ہے وہ تو میرے رب کی طرف سے جو بات آئی ہے اس میں خیر ہی خیر ہے۔ بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر، اسی طرح کوئی شے، کوئی بڑے سے بڑی مضر شے، کوئی بڑے سے بڑا دشمن، کوئی طاقتور سے طاقتور میرا جو ہے بدخواہ، مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو۔ جب اللہ کا اذن ہوگا تو یقیناً اس میں کوئی خیر ہوگا، تو خوف کس بات کا رہا پھر؟ کسی میں طاقت ہی نہیں ہے کہ مجھے کوئی تکلیف پہنچا سکے، کسی کو اختیار ہی نہیں ہے کہ مجھے کوئی دکھ دے سکے، مجھے نقصان پہنچا سکے، لا حول ولا قوت الا باللہ، تو خوف بھی ختم۔ تو در حقیقت ایمان اصل میں اگر وہ واقعی ایمان ہے اور گہرائی میں اتر گیا ہے قلب کے گہرائیوں میں، تو یہ حزن اور خوف دونوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ یہ بالکل منطقی بات ہے، سمجھ میں آنے والی بات ہے۔ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اور اولیاء اللہ کون ہوتے ہیں؟ معاذ اللہ، ان کے سروں پر کوئی سینگ نہیں ہوتے، کوئی علیحدہ سپیشیز نہیں ہے، کوئی علیحدہ نوع نہیں ہے، انسان ہی ہوتے ہیں، البتہ وہ انسان الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو واقعتاً ایمان رکھتے ہیں اور تقویٰ کی روش اختیار کرتے ہیں۔ لہم البشرا فی الحیات الدنیا والآخرہ، ان کے لیے تو دنیا کی زندگی میں بھی بشارتیں ہی بشارتیں ہیں اور آخرت میں بھی، جب ہر شے اللہ کی طرف سے آ رہی ہے اور ہر شے کی پشت پر یقیناً خیر ہے تو بشارت ہی بشارت ہے۔ جیسے کہ سورہ توبہ میں کہلوایا گیا قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا، قل هل تربصون بنا الا احد الحسنیین، کہ منافقوں تم ہمیں ڈرا رہے ہو کہ تمہاری بت ماری گئی ہے، شیر کے منہ میں جا رہے ہو، یہ سلطنت روما سے ٹکر لے رہے ہو، اس شدید گرمی کے موسم میں اتنا طویل سفر تمہیں صحرا کا کرنا ہے، تمہاری عقلوں کو کیا ہوا ہے؟ تو جواب کیا دلوایا گیا؟ لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا، کہہ دیجئے ہم پر کوئی شے، کوئی تکلیف، کوئی مصیبت آ ہی نہیں سکتی سوائے اس کے جو ہمارے رب نے ہمارے لیے طے کر دی ہو، تو وہ تو ہمارا مولا ہے،
ہمارا ولی ہے، ہمارا دوست ہے، ہمارا کارساز ہے، ہمارا پشت پناہ ہے، ہمارا بہی خواہ ہے، ہماری مصلحتوں کا ہم سے بڑھ کر جاننے والا ہے، لہذا ہمیں تو کوئی اندیشہ نہیں ہے۔ اور اس کے بعد مزید، ہل تربصون بنا الا احد الحسنین، تم ہمارے لیے سوائے دو نہایت عمدہ نتائج کے اور کس شے کی توقع کر سکتے ہو؟ دیکھو ہم جو جا رہے ہیں سلطنت روما سے ٹکر لینے، دو ہی امکان ہے نا، یا تو ہم فتح مند ہو کر واپس آ جائیں گے تو تم بھی مانو گے کہ ہم کامیاب ہو گئے، دوسرا امکان جو ہے اف بیڈ کمز ٹو ورس اینڈ ورس ٹو ورسٹ، ہم سب ہلاک ہو جائیں تو یہ شہادت کی موت ہے، اور شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشمیر کشائی، ہمارے لیے یہ بھی انتہائی بڑی کامیابی ہے، تو اب ہمارے لیے تو کسی برائی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ منحصر مرنے پہ ہو جس کی امید، نا امیدی اس کی دیکھا چاہیے، جس شخص کے لیے کہ کامیابی ہی یہ ہو کہ وہ اپنی جان دے دے، اب اس کے لیے ناکامی کا کیا سوال ہے، نا امیدی اس کی دیکھا چاہیے۔ یہ ہے معاملہ اصل میں ولایت باہمی، لیکن یہ دو طرفہ ہے، ایک طرفہ نہیں ہے، جیسے اللہ کے ساتھ بہت سے معاملات میں قرآن میں یہ دو طرفہ بات آئی ہے۔ سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں 18ویں رکوع کے آخر میں، فذکرونی اذکرکم، دیکھو تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا، احادیث میں آتا ہے تم میری طرف چل کر آؤ گے میں دوڑ کر آؤں گا، تم بارش براؤ گے میں ہاتھ براؤں گا، تم مجھے اپنے دل میں یاد کرو گے میں تمہیں اپنے دل میں یاد کروں گا، تم میرا ذکر کسی محفل میں کرو گے میں اس سے بدر جہاں بہتر محفل میں، ملائکہ مقربین کی محفل میں تمہارا ذکر کروں گا کہ میرا فلاں بندہ اس وقت مجھے یاد کر رہا، اس نے مجھے دیکھا نہیں ہے لیکن ایمان بالغیب کے ساتھ وہ مجھے یاد کر رہا، اس کے دل میں میری محبت ہے۔ ذرا سوچو، تم نے کہا تھا یہ آدم جو ہے فساد مچائے گا، اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، دیکھو میرے بندے وہ بھی تو ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ فخر کرتا ہے اپنے ان بندوں پر جو اس کے دین کے لیے محنت کر رہے ہو، جد و جہد کر رہے ہو، اس کی جزا کی امید میں تن من دھن لگا رہے ہو۔ تو یہ دو طرفہ تعلق ہے، ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ بالکل اسی طرح یہاں آیا ہے کہ اللہ بھی ولی ہے، اگر اہل ایمان ولی ہے اللہ کے تو اللہ بھی ولی ہے، یہ دو طرفہ تعلق ہے، یہ ولایت باہمی جسے میں نے کہا۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ ولی ہے، ساتھی ہے، دوست ہے، ہمدرد ہے، غم گسار ہے، پشت پناہ ہے، مددگار ہے اہل ایمان کا۔ یخرجہم من الظلمات الی النور، وہ نکالتا رہتا ہے انہیں، یہ فعل مضارع ہے جس میں تسلسل ہوتا ہے، وہ مسلسل انہیں نکالتا رہتا ہے اندھیروں سے روشنی کی طرف، یعنی یوں نہ سمجھو کہ یہ بس ایک دم کوئی کام ہو جانے والا ہے، ذہنی گمراہیوں سے بھی انسان رفتہ رفتہ نکلتا ہے، اخلاقی بھی اگر اس کے اندر کوئی عیوب ہیں، کوئی خرابیاں ہیں، ان سے بھی انسان دفعتن تو نہیں پاک ہو جائے گا، وقت لگے گا، گویا کہ وہ نظری اور فکری اندھیرے ہوں یا عملی اور اخلاقی اندھیرے ہوں، اللہ تعالیٰ انہیں مسلسل ان اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لاتا رہتا ہے، ان کے اندر روشنی نور جو ہے بڑھتا رہتا ہے ان کی زندگیوں میں، اور ظلمتیں جو ہیں وہ ان کی کمی ہوتی چلی جاتی ہے۔ یخرجہم من الظلمات الی النور والذین کفروا، اب یہ آ چکا تھا اس سے پچھلی آیت میں، لفظ طاغوت آیا تھا، فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ، اصل میں ایمان باللہ وہ معتبر ہے جو طاغوت کے کفر کے ساتھ ہو، اگر طاغوت سے بھی دوستی ہے اور اللہ سے بھی دوستی ہے تو اللہ کو ایسی دوستی پسند نہیں ہے، اللہ تو چاہتا ہے یکسو، جس کو کہا گیا ہے حنیفہ حنیفہ، اور یہ لفظ بار بار قرآن میں آتا حضرت ابراہیم کے لیے، حنیفہ وہ بالکل یکسو تھا، اس کی دوستی اللہ کے ساتھ ہو گئی تھی، اب جو اللہ کا دوست ہے اس کا دوست ہے، جو اللہ کا دشمن ہے اس کا دشمن ہے۔ من احب للہ وابغض للہ وعطى للہ وبنى للہ فقد استقبل العباد، جس نے اگر محبت کی تو صرف اللہ کے لیے کی، بغض اور عداوت کسی سے رکھا تو صرف اللہ کی وجہ سے رکھا، اپنی نفسانیت کی وجہ سے نہیں، اور کسی کو کچھ دیا تو صرف اللہ کے لیے دیا کہ اللہ کو اس کا دینا پسند ہے، اور کسی سے کچھ روکا تو اپنے کسی ذاتی انتقام کے جذبے کے تحت نہیں، بلکہ اس لیے روکا کہ اللہ کو اس کا روکنا پسند ہے۔ اگر یہ آپ کے اعمال کا مرکز و محور ذات باری بن جائے
تو ایمان کی تکمیل ہوتی ہے. من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان. تو طاغوت کا کفر جب تک نہیں ہے, اور کفر کے تین درجے ہیں, اولاً کم سے کم شدید نفرت ہو, ظاہر بات ہے کہ اس کے پہلے جو نفی ہوگی اس کے ساتھ موالات نہ ہو, اس کے ساتھ دوستیاں نہ ہو, اس کے ساتھ وفاداریاں نہ ہو, اس کی چاکری نہ ہو, اس کو پروموٹ کرنے کے لیے بھاگ دوڑ نہ ہو رہی ہو. طاغوت, اور یہ میں بیان کر چکا ہوں, اس سے مراد کیا ہے؟ طغا سرکش ہو جانا. الا من طغا و بغا, بغاوت اور طغیانی. اب طغیانی دریا کی طغیانی ہے, دریا اپنی حدود میں بہہ رہا ہے تو ٹھیک ہے, بہت عمدہ بات ہے. اب اس کا سیلاب آیا, وہ اپنی حدود سے نکل گیا, اسے ہم طغیانی کہتے ہیں. کوئی شے اپنے حد کے اندر ہے تو وہ ٹھیک ہے, حد سے تجاوز کرے گی تو وہ طغیانی پر ہے. انسان کا مقام ہے عبدیت. وما خلق الجن والانس الا ليعبدون, میں نے انسانوں اور جنوں کو نہیں پیدا کیا مگر صرف اس لیے کہ میری بندگی کریں. یہ مقام بندگی ہے. بقول شیخ سعدی, زندگی آمد برائے بندگی, زندگی بے بندگی شرمندگی. جو بھی اس بندگی کے مقام سے ہٹ گیا, اٹھ گیا, سرکش ہو گیا, وہی طاغوت ہے. وہ انسان بھی ہو سکتا ہے, وہ جنات بھی ہیں, وہ افراد بھی ہو سکتے ہیں, وہ ادارے بھی ہو سکتے ہیں. آج کا سب سے بڑا طاغوت انسانی حاکمیت پر مبنی نظام ہے. جیسے سب سے بڑا طاغوت انہ طغا بلا فرعون انہ طغا, موسیٰ سے کہا گیا تھا جاؤ فرعون کی طرف, وہ سرکش ہو گیا ہے, حد سے تجاوز کر گیا ہے, وہ خود بادشاہ بن کر بیٹھ گیا ہے. بادشاہت تو اللہ کے لیے, الا لہ الملک, بادشاہی اللہ کی. نمرود ہے جس کا ذکر ابھی آئے گا, تو وہ بھی بادشاہی کا مدعی تھا. آج عوام حاکمیت کے مدعی بن گئے ہیں. یعنی یوں سمجھیے کہ وہ جو کفر تھا زمانہ قدیم کا, اس نے اتنی وسعت اختیار کر لی ہے کہ پہلے تو ایک شخص ہوتا تھا اللہ کے بالمقابل کھڑا ہونے والا کہ میں حاکم ہوں, علیہ سلیم ملک و مصر, کیا مصر کی حکومت میری نہیں ہے؟ کیا سارا یہ آبپاشی کا نظام میرے کنٹرول میں نہیں ہے؟ وہاذہ الانہار تجری من تحتی. وہ تو ایک آدمی تھا فرعون. آج یہ تمام فرعون بیٹھے ہوئے ہیں, حاکمیت ہماری ہے. یہ دنیا کا سب سے بڑا طاغوت اور تاریخ انسانی کا, یوں سمجھیے کہ طاغوت جو ہے وہ اپنی انتہا کو پہنچا ہے. اس میں انسانی حاکمیت, عوامی حاکمیت, سب طاغوت. اب آپ اس نظام کی چاکری کریں, اس سے دوستی کریں, اس سے امیدیں لگائیں, اس سے توقعات کریں, یہ تو حقیقت پھر اللہ پر ایمان تو معتبر نہیں ہوگا جب تک اس طاغوت کا کفر نہ ہو. ہم اس کی چاکری نہیں کریں گے, ہم اس سے وفاداری کا کیا سوال ہے, ہم اس کی خدمت نہیں کریں گے, ہم اس سے دوستی نہیں رکھیں گے, ہم اسے ذہناً تسلیم نہیں کریں گے, ہم زندہ رہیں گے یہاں پر تو گویا کہ مسلسل اس کے خلاف جدوجہد کرنے کے لیے. ہماری زندگی جو ہے مسلسل اس طاغوت کے خلاف جدوجہد پر اگر مبنی ہے تو صحیح ہے, نہیں ہے تو گویا کہ ہم نے ذہناً اس طاغوت کو قبول کر لیا, ریکنسائل کر لیا ہے, پھر اللہ پر ایمان کے کوئی معنی نہیں ہے. وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ, یہ تو میں نے نفی کی بات کہی, دوستی نہ ہو, چاکری نہ ہو, وفاداری نہ ہو, ریکنسائل نہ کرے, ذہن تسلیم نہ کرے. اس کے بعد یہ کہ نفرت ہو شدید دل میں, اور یہ کم سے کم زبان سے اس کے خلاف اعلان کرتا رہے, کہتا رہے کہ میں اس کو نہیں مانتا. اور پھر یہ کہ اس سے بھی بڑھ کر یہ ہے کہ طاقت کے ساتھ اس کے خلاف کھڑا ہو جائے, جمعیت فراہم کرے, جماعت فراہم کرے, قوت فراہم کرے, اور پھر اس طاغوت کا تختہ الٹنے کے لیے میدان میں آئے. اگر یہ ہے تو پھر ایمان باللہ معتبر ہے, اگر یہ طرز عمل نہیں ہے تو پھر ایمان باللہ معتبر نہیں ہے. وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى, تو جو کفر کرتا ہے طاغوت کا اور پھر ایمان لاتا ہے اللہ پر, وہ ہے کہ جس نے مضبوط کنڈے پر ہاتھ ڈال دیا ہے. لَن فِسَامَ لَهَا, یہ کنڈا اب ٹوٹنے والا نہیں ہے, یہ سہارا اب اسے قیامت تک لے جائے گا اور جنت میں داخل کر دے گا. وہی لفظ طاغوت دوبارہ آیا, اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور, اللہ تعالیٰ تو ولی ہے اہل ایمان کا, انہیں نکالتا رہتا ہے مسلسل اندھیروں سے روشنی کی طرف. والذین کفروا, پر تو کفر کی روش اختیار کرے, اولیاءہم الطاغوت, اب ان کے دوست اور پشت پناہ اور مددگار اور حمایتی طاغوت ہیں. الکفر ملۃ واحدہ, کفر تو چاہے وہ جنات کا ہو, انسانوں کا ہو,
افراد کا ہو، اداروں کا ہو، انسٹیٹیوشنز کا ہو، اسٹیٹ کا ہو، یہ سب ایک الکفر ملت واحدہ، یہ تاغوت ایک ہی حقیقت ہے اور یہ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں۔ لہذا اب ان کا کام تو یہ ہے کہ اور تھوڑی بہت بھی رمق روشنی کی کسی کے پاس تھی تو اس سے بھی اس کو محروم کرتے چلے جائیں۔ یخرجونہم من النور الی الظلمات، کوئی نور، کوئی روشنی، کوئی رمق اس کی، کوئی چمک اگر تھوڑی بہت کہیں سے مل گئی تھی، کوئی والدین سے وراثت میں کہیں مل گئی تھی کچھ باتیں، ان کے اوپر کچھ یقین تھا دل میں، رفتہ رفتہ وہ سارا کا سارا ختم ہو جائے گا۔ مجھے وہ شعر یاد آ رہے ہیں اقبال کے، اصل میں مجھے تو پچھلے سال ہی پہلی مرتبہ سننے کا اتفاق ہوا، میرے ذہن میں اشعار نہیں تھے، اور یہ بھی امریکہ میں ایک ڈاکٹر صاحب نے مجھے سنائے، میں ان کا بہت مشکور ہوں۔ ای ملوک ای فکر چالا کے یہود، یہ جو بینکنگ کا نظام ہے، بینک کی جمع ملوک، یہ یہودیوں کے چالاک اور عیار ذہن کی پیداوار ہے۔ ای ملوک ای فکر چالا کے یہود، نور حق از سینہ آدم ربود، آدم کے سینے سے حق کا نور اس نے زائل کر دیا، ختم کر دیا، وہ جو اللہ نے اپنی روح میں سے پھونکا تھا، وہ نفخت فیہ بالروحی، وہ زائل ہو گیا نور خداوندی، اب وہ ایک درندہ بن کر رہ گیا ہے، آدمی درندہ بے دندان و چنگ۔ اسی لیے کہا نا کہ از ربا آخر چمی زائد فتن، کسن داند لذت قرض حسن، از ربا جا تیرا دل چون خشت و سنگ، آدمی درندہ بے دندان و چنگ۔ یہ سود ایسی لعنت ہے کہ اس کے بطن سے اور کیا چیز جو ولادت پائے گی سوائے فتنوں کے۔ کسی انسان کو یاد نہیں رہا ہے کہ کسی کو قرض حسنہ دینے کی کتنی لذت ہے، سود پر دینے کے لیے نہیں، قرض حسنہ، اپنی ضرورت پوری کر لو بھائی، پھر مجھے یہ رقم واپس کر دینا۔ اس سے بھی اگلا مقام ہے کہ صدقہ ہی کر دو، دے ہی دو، ورنہ یہ کہ ذرا نیچے اتر رہے ہو، یو آر ناٹ ریڈی ٹو پارٹ ود یور منی، ٹھیک ہے آپ اپنا کام چلا لیں پھر مجھے واپس کر دیجیے گا، قرض حسنہ ہے، آپ نے ایک بھائی کی مدد کی ہے، اس میں جو لذت ہے، کسنا دانت لذت قرض حسن۔ از ربا جا تیرا، اس ربا اس سود کی وجہ سے انسان کا باطن تاریک ہو جاتا ہے۔ وہاں کہا کہ نور حق از سینہ آدم ربود، آدم کے سینے سے حق کا نور نکال باہر کیا، زائل کر دیا۔ یہاں کہہ رہے ہیں از ربا جا تیرا، انسان کا باطن جو ہے وہ تنگ و تاریک ہو جاتا ہے، دل چو خشت و سنگ، اور دل ایسا ہو جاتا ہے کہ جیسے پتھر یا اینٹ۔ ثم قست قلوبکم فیکل حجارت کا اشد قسوہ، آدمی درندہ بے دندان و چنگ، اور انسان جو ہے درندہ بن جاتا ہے، بھیڑیا بن جاتا ہے، اگرچہ بھیڑیوں کے سے پنجے نہیں ہوتے اور بھیڑیوں کے سے دانت نہیں ہوتے۔ بہرحال یہ مجھے یہ جو یہ یخرجونہم من النور الی الظلمات، جو بھی کچھ تھوڑی بہت نیکی بھلائی تھی، آخر کرسچینٹی کے زیر اثر یورپ میں کچھ نہ کچھ تو تھا نا، راہب بھی تھے، ذالکا بأن فیہم قسیسین و رہبانا، قرآن بھی کہتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں ان میں بڑے درویش لوگ ہیں، راہب لوگ ہیں، خدا مست لوگ ہیں، تھے موجود۔ وہ حیرہ راہب تھا جس نے کہ حضور کو بچپن میں پہچان لیا ہے، وہ بھی ایک راہب تھا جس نے حضرت سلمان فارسی کو بتایا تھا کہ آخری نبوت کا ظہور جو ہے، میرا اندازہ ہے کہ اس کا وقت آ گیا ہے، اب جاؤ جنوب کی طرف کھجوروں کی سرزمین میں آخری نبی کا ظہور ہوگا، اور اسی سے وہ پہنچے حضور کے قدموں تک، وہ بھی ایک راہب تھا عیسائی۔ تو عیسائیوں میں ایسے لوگ موجود تھے، لیکن یہ یہودیوں نے ان کے اندر اس شجر خبیثہ کی تخم ریزی کر کے، سود کا جو معاملہ ہے ڈال کر، ان کے اندر سے اس انسانیت کو، اس روحانیت کو سرے سے سلب کر دیا، اور دوسرا ڈاکہ انہوں نے ڈالا ہے انسان کی عفت اور عصمت اور حیا پر اور شرم پر۔ بے شرم کر کر، بے حیا باش و ہرچے خائی کن، ایک دفعہ حیا کا پردہ اٹھا دو پھر جو چاہو کرو، بات ختم ہو جائے گی۔ وہ دونوں کام کیے ہیں یہودیوں نے یورپ کے ساتھ، ایسا بدلہ لیا ہے عیسائیوں سے۔ واقعہ یہ کہ عیسائیوں نے انہیں بہت پرسیکیوٹ کیا تھا، اس میں کوئی شک نہیں، مسلمانوں نے تو انہیں پناہ دی ہے، پہلے مغربی یورپ میں ہسپانیہ میں پناہ دی ہے، بن گوریون خود کہتا ہے مسلم اسپین واز دی گولڈن ایرا آف اوور ڈائسپورا، ہمارے یہ انتشار کا دور جو ہے جو 1970 سے شروع ہوا تھا اور 1917 میں آ کر ختم ہوا ہے، اس پورے تقریباً 2000 سال کے دوران میں ہمارا جو عہد ذری ہے وہ مسلم اسپین ہے، اور اس کے بعد ترکوں نے ان کو پناہ دی ہے، اس لیے کہ جس وقت عربوں کا
یا بربروں کا جو اقتدار کا سورج غروب ہو رہا تھا یورپ کے مغرب میں، اسپین جو ہے وہ تو مغرب ہے نا، جنوب مغرب ہے یورپ کا، وہاں جبکہ سورج غروب ہو رہا تھا مسلمانوں کے اقتدار کا، عین اسی وقت سائملٹینیسلی مشرق سے سورج طلوع ہو رہا تھا، ترک جو ہے یورپ میں داخل ہو رہے تھے، اور سلطان محمد فاتح وہ آ رہا تھا قسطنطنیہ فتح کرتا ہوا، اور یہ کہ ایسٹرن یورپ کا کتنا بڑا علاقہ، پھر وہاں انہیں پناہ ملی۔ لیکن عیسائیوں نے انہیں بھمبوڑا ہے بری طریقے سے، اس کا انتقام انہوں نے لیا، اور آج یہ انتقام پوری نوع انسانی سے لے رہے ہیں، وہی بینکنگ کا نظام ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کے ذریعے سے، اور یہ سارا جو قاہرہ کانفرنس، بیجنگ کانفرنس، بیجنگ پلس فائیو کانفرنس، اس کے ذریعے سے شرم اور حیا کا جو ہے پردہ بالکل چاک کر دیا جائے پوری نوع انسانی کا، یہ ان کے پیش نظر ہے، تاکہ انسان حیوان یا درندہ بن کر رہ جائے، بس اللہ اللہ خیر سر، وہ ورکر ہوگا، کام کرے، جیسے کہ آپ حیوان کو بارہ چارہ ڈالتے ہیں، دودھ لینا ہے اس سے، یا گھوڑے کو تانگے میں جوتنا ہے تو کچھ نہ کچھ کھلانا پڑے گا، اس حد تک ان کو سسٹین کرنے کے لیے، باقی ساری دنیا کی دولت سود کے ذریعے سے ہمارے پاس جمع ہوتی جائے گی۔ بہرحال یہ آیت مبارکہ بڑی اہم ہے، اللہ ولی الذین آمنوا، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہ تعالی ہمیں بھی ان میں شامل کرے جن کے بارے میں اللہ فرما رہا میں ان کا دوست ہوں، پشت پناہ ہوں، مددگار ہوں، حمایتی ہوں۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور، والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الى الظلمات، اللہم ربنا لا تجعلنا منہم اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، یہ ہیں آگ کے لوگ، آگ والے، آگ میں رہنے والے، جس میں کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اعاذنا اللہ من ھذا، اللہ تعالی ہمیں اس سے اپنی پناہ میں رکھے۔ اب دیکھیے جو اگلا رکوع ہے اس کی بھی تین آیات ہیں، اس میں تین واقعات کا تذکرہ ہے، اول و آخر یعنی پہلے اور تیسرے واقعے کا تعلق حضرت ابراہیم کی شخصیت سے ہے۔ پہلا واقعہ وہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو مناظرہ کہہ لیں، مجادلہ کہہ لیں، محاجہ کہہ لیں، جو کہ وقت کا جو وہاں کا فرعون تھا، جو نمرود اصل میں عراق کے بادشاہوں کا لقب تھا، فرعون مصر کے حکمرانوں کا لقب تھا، مختلف ممالک جیسے قیصر، قیصر روم، تو قیصر در حقیقت رومیوں کا تھا، کسرا جو ہے وہ ایران کا بادشاہ، کوئی نام ہر وقت کا کسرا علیحدہ ہوگا، لیکن یہ کہ کسرا ان کا ایک لقب تھا، کسرا، قیصر، اسی طرح تبع، تبابع، یہ ہوتے تھے یمن کے، تو اس مختلف ہے کہ جو یہ لقب ہوتے تھے، تو جو عراق کا بادشاہ ہوتا تھا وہ نمرود، اس کے ساتھ جو مناظرہ ہوا، محاجہ ہوا، اور یہ سمجھئے کہ حضرت ابراہیم کے اللہ تعالیٰ نے جو امتحانات لیے ہیں توحید کے، ان کے ضمن میں یہ بھی ایک بڑا اہم اور جانگسل امتحان تھا، شہنشاہ وقت کے دربار میں پیشی، کس بے خوفی کے ساتھ اور کس جرت کے ساتھ، جرت بے باکانہ، میں رندانہ کا لفظ استعمال نہیں کر سکتا، محاورے کے طور پر تو آتا ہے جرت رندانہ، لیکن جرت بے باکانہ جو ہے، اور جو آخری واقعہ حضرت ابراہیم کا، وہ ان کی داخلی ایمانی کیفیت کے ضمن میں اللہ کے ساتھ ایک معاملہ۔ اب یہی انسانی شخصیت کے دو رخ ہیں، ایک آپ کا اللہ پر کتنا ایمان ہے، کتنا توکل ہے، کتنا اس کی رضا پر آپ راضی ہیں، یہ آپ کی باطنی کیفیت ہے، دین کا لب لباب تو یہ ہے، اصل میں اصل جڑ بنیاد اس کی اساس وہ یہ ہے، جتنا جتنا ایمان گہرا ہوتا جائے گا اتنا ہی تفویض الامر الی اللہ، توکل علی اللہ، راضی برضائے خداوندی، یہ کیفیات بڑھتی چلی جائیں گی۔ اور دوسری طرف عمل میں، عمل صالح کے ساتھ ساتھ حق کا اعلان، اور بڑے سے بڑے خطرے کے مقابلے میں کھڑے ہو جانا اور وہاں پہ حق کی بات کہنا، جیسے کہ حضور نے فرمایا کہ افضل الجہاد کلمۃ حق عند سلطان جائر، کوئی شہنشاہ ہو، بادشاہ ہو، ظالم، خونخوار، اور اس کے سامنے کھڑے ہو کر کوئی اللہ کا بندہ کلمہ حق کہے جرت کے ساتھ، یہ بہت بڑا جہاد ہے۔ تو حضرت ابراہیم کی زندگی کے یہ دونوں پہلو اس رکوع میں آ رہے ہیں، اور درمیان میں واقعہ آ رہا ہے حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ الم ترى الى الذي حاج ابراهيم في ربه ان اتاه الله الملك، یہ نوٹ کر لیجئے، اب حضرت ابراہیم علیہ السلام اصل میں عراقی تھے، یہ کلڈیا یہ کہلاتی ہے مملکت، یہ آج کا عراق، اور بیبیلونیا بھی کہلاتا ہے، یہ اس لیے کہ اس کا صدر مقام بابل تھا، تو یہ ایک ملک ہے، اور اس کے بادشاہ ہوتے تھے نمرود۔
تو یہ نمرود وقت جو تھا بادشاہ وقت حضرت ابراہیم کے زمانے کا، اس کے ساتھ ان کا یہ محاجہ ہوا ہے. کیا تم نے غور کیا اس شخص کی کیفیت پر جس نے محاجہ کیا تھا؟ محاجہ حجت سے محاججہ مفاعلہ، محاجہ بن گیا، محاججہ ہے یہ، دو جین جمع ہو گئے حجت، تو حجت میں جین جو ہے دو ہیں یعنی تشدید کے ساتھ آتے ہیں، تو محاجہ. الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ، کیا تم نے غور نہیں کیا اس شخص پر جس نے کہ حجت بازی کی تھی ابراہیم سے، یا ہمارے الفاظ آتے ہیں مناظرہ مجادلہ، اور یہ محاجہ محاججہ ہے. اس کے رب کے بارے میں حضرت ابراہیم نے کہا تھا میں تو صرف اس کو مانتا ہوں، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میرا ایمان تو اس پر ہے کہ جس نے آسمان اور زمین پیدا کیے ہیں، اور میں اس کے ساتھ کسی کو شریک کرنے کے لیے تیار نہیں، نہ کسی دیوی کو، نہ دیوتا کو، نہ سورج کو، نہ چاند کو، نہ کسی ستارے کو، نہ کسی بادشاہ کو، کسی کو ماننے کو تیار نہیں. لا الہ الا اللہ، ہر طاغوت سے انکار. ان آتاہ اللہ الملک، اور یہ سارا محاجہ وہ کر رہا تھا اس وجہ سے کہ اللہ نے اسے بادشاہی دے رکھی تھی، یعنی اس کے اندر گھمنڈ پیدا جو ہوا ہے اور غرور پیدا ہوا ہے، اور وہ محاجہ کر رہا ہے اللہ کے ایک بندے سے، اللہ کے ایک نبی اور رسول سے، حضرت ابراہیم سے. تو اس کے تکبر کی بنیاد کیا تھی کہ اللہ نے اسے حکومت دے رکھی تھی. اس قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت، اب یہ جو محاجہ ہو رہا ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں میں تو اس رب کو مانتا ہوں، ربی الذی یحیی و یمیت، جو زندہ رکھتا ہے اور مارتا ہے، جس کے ہاتھ میں قبضہ قدرت میں حیات انسانی ہے. اب حضرت ابراہیم نے تو جس انداز میں یہ بات کہی تھی، ایک عمومی انداز میں، اس نے وہ کٹ حجتی کے لیے یہ کیا، انا احیی و امیت، قال انا احیی و امیت، میں بھی زندہ بھی رکھ سکتا ہوں، مار بھی سکتا ہوں. چنانچہ فوری طور پر تفصیلات ایسے آتی ہیں کہ اس وقت کے قید خانے میں دو قیدی تھے کنڈمڈ، جنہیں پھانسی کا یا قتل کی سزا ہو چکی تھی، دونوں کو بلایا، ایک کو اسی وقت کہا جاؤ تم آزاد ہو، دیکھو میں نے اسے زندہ رکھا، اور ایک کی گردن وہیں پر مار دی گئی، دیکھو میں نے اس کو مار دیا، یہ اختیار میرے پاس بھی ہے، لہذا مانو مجھے، میں بھی رب ہوں، مالک ہوں، حاکم ہوں، آقا ہوں، مختار ہوں، انا وہی و امید. اب حضرت ابراہیم نے دیکھ لیا کہ یہ کٹ حجتی پر آمادہ ہو گیا ہے، تو اسے کہتے ہیں پھر مناظرہ میں یا مجادلہ میں پھر ایسی بات کہنا کہ جو چپ کرا دے دوسرے کو. اس کے لیے حضرت ابراہیم نے جو پھر آخری بات کہی، قال ابراہیم فإن اللہ یاتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب، حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ دیکھو میرا رب تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تو اگر تمہارے پاس اختیار ہے تو اسے مغرب سے نکال کے دکھا دو. فبہت الذی کفر، مبہوت ہو کر رہ گیا، یعنی جس کو ہم کہتے ہیں کہ بغلے جھانکنے لگا وہ کافر. اب اس کا جواب کیا دے، یہ ہے جسے ہم کہتے ہیں کہ چپ کر دینے والے، مسکت. مسکت اسکتا یسکے تو اسکاتا، کسی کو خاموش کر دینا، ساکت ہونا خود خاموش ہونا، مسکت کسی کو خاموش کر دینا. تو یہ چونکہ مسکت بات تھی جس نے کہ اسے خاموش ہونے پر مجبور کر دیا. فبہت الذی کفر، مبہوت ہو کر، ششدر ہو کر، حیران ہو کر رہ گیا، چپ ہو گیا، اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اور اللہ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا، یعنی اللہ زبردستی ہدایت نہیں دیتا. اس نے یہ کائنات بنائی ہے، انسان کو پیدا کیا ہے، اسے اختیار دیا ہے، عقل دی ہے، غور و فکر سے کام لے اور صحیح راستے پر خود آئے. طالب حقیقت ہوگا، طالب حق ہوگا، طالب ہدایت ہوگا، ہم ہدایت کے راستے کھول دیں گے، اگر نہیں ہے تو زبردستی کسی کو ہدایت پر نہیں لائیں گے. واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ ایسے ظالموں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. اب یہ دوسرا واقعہ آ رہا ہے حضرت عزیر علیہ السلام کا، اس کے لیے ذرا تھوڑی سی تاریخ، چونکہ میں نے جب تالوت اور جالوت کا واقعہ بیان کیا تھا، حضرت داؤد علیہ السلام جس کے نتیجے میں منظر عام پر آئے، تو میں نے کچھ تاریخ کا نقشہ آپ کو دے دیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تقریباً 1400 قبل مسیح میں تھے، پھر انہیں تورات ملی، اس کے بعد جو حکم ہوا تھا کہ اب جنگ کرو اے اسرائیلیوں، جو فلسطین میں آباد مشرق قومیں تھیں اس وقت جا کر جنگ کرو،
اور اپنا یہ ملک جو ہے ان سے آزاد کرا لو، انہوں نے کورا جواب دے دیا، 40 برس کی سزا مسلط ہو گئی۔ فَإِنَّهَا مُحَرَّمَةٌ عَلَيْهِمْ 40 سَنَةً يَتِيهُونَ فِي الْأَرْضِ۔ ان 40 سالوں کے دوران حضرت موسیٰ کا انتقال ہو گیا، حضرت ہارون کا انتقال ہو گیا، وہ سب لوگ جو مصر سے نکلے تھے، جو غلامی کا داغ جو ہے جن کو لگ چکا تھا، وہ سب مر گئے، اور نئے بچے جو پیدا ہوئے اب اس 40 سال کے دوران میں، وہ جوان ہو کر ایک نئی نسل وجود میں آ گئی۔ انہوں نے پھر جہاد کیا، حضرت یوشع ابن نون جو حضرت موسیٰ کے خلیفہ تھے، ان کی امارت میں فلسطین فتح کر لیا۔ بڑی غلطی یہ کی کہ کوئی ایک مرکزی حکومت قائم نہیں کی، بلکہ 12 ریاستیں، 12 قبیلے تھے، 12 ریاستیں بنا کے بیٹھ گئے، اور آپس میں لڑنا جھگڑنا، ظاہر بات ہے برتن جہاں ہوں گے کھڑکیں گے، مرکزی حکومت کوئی ہے نہیں تو آپس کے اختلافات ہوں گے، اور اس کے نتیجے میں آس پاس کے جو مشرک قومیں تھیں ان کو موقع ملتا تھا، کبھی اس کی مدد کر دی اس کے خلاف، کبھی اس کی مدد کر دی اس کے خلاف۔ اس کے نتیجے میں وہ طوائف الملوک کی جو ہے بالآخری انتہا کو پہنچ گئی کہ یہ سب کے سب فلسطین سے نکال دیے گئے، ان کے بچے غلام بنا لیے گئے۔ تب ہوش آئی، وقت کے نبی سے کہا کہ اب ہمارے لیے ایک سپہ سالار بادشاہ معین کر دیجئے، ہم جہاد کریں گے۔ بہرحال پھر وہ جہاد ہوا، وہ گویا کہ غزوہ بدر کے قائم مقام ہے سابقہ امت مسلمہ کی تاریخ میں، جس کے نتیجے میں پھر ان کا عہد ذری آیا۔ حضرت طالوت 16 برس کی حکومت، حضرت داؤد 40 برس کی حکومت، حضرت سلیمان 40 برس کی حکومت، 96 برس ان کے، یہ گویا کہ ان کی خلافت راشدہ ہے، لیکن یہ حضرت موسیٰ کے 300 برس بعد آئی ہے، فصل ہے 3 صدیوں کا۔ اب اس کے بعد سے سمجھئے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی مملکت بہت وسیع تھی، تقریباً یوں سمجھئے آج کا پورا شام اس میں شامل تھا۔ تو اس کے پھر حضرت سلیمان کے بعد فوراً 2 بیٹوں میں تقسیم ہو گئی، ایک اسرائیلی حکومت بنی اسرائیل کے نام سے، اور ایک یہودا جو چوتھے بیٹے تھے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے، یہودا ان کا قبیلہ جو تھا وہ بہت مضبوط تھا، تو انہوں نے ایک حکومت بنائی، ان کے ساتھ بن یامین جو سب سے چھوٹے بھائی تھے وہ بھی شریک ہوئے، 2 قبیلوں کی تو جنوبی ریاست بن گئی یہودا، اور باقی سب جو ہے جمع ہو گئے، انہوں نے اسرائیل کی ریاست بنا لی۔ اب گویا کہ افتراق ہو گیا، ان کے زوال کا آغاز ہو گیا، جب 2 ہو گئے تو وہ بھی ان میں بھی ٹکراؤ تو ہوتا ہی رہے گا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ کچھ زمانہ گزرنے کے ساتھ کمزور بھی ہوئے، کچھ ان میں اخلاقی روحانی اعتقادی عملی خرابیاں، زوال وہ بھی بڑی تیزی کے ساتھ آئے، مشرکانہ اوہام آ گئے، عقائد میں ٹیڑھ آ گیا، تورات کو پسے پشت ڈال دیا، عیاشیوں میں مبتلا ہو گئے۔ تب اللہ کے عذاب کے کوڑے ان پر پڑے۔ پہلے تو 700 قبل مسیح میں حضرت سلیمان کا عہد 1000 قبل مسیح میں ختم ہوتا ہے۔ 700 قبل مسیح میں اسیرینز جو تھے انہوں نے برباد کر دیا شمالی ریاست اسرائیل کو، ختم کر دیا سب کو، تتر بتر ادھر ادھر کر دیا۔ اس کے بعد بہت سے قبیلوں کا تو نام و نشان مٹ گیا، جس کو کہتے ہیں کہ لاسٹ ٹرائبز آف دی ہاؤس آف اسرائیل، اسرائیل کے گھرانے کے گم شدہ جو قبیلے تھے وہ کہاں گئے۔ ایک خیال یہ بھی ہے کہ انہی میں سے کچھ قبیلے ہندوستان بھی آئے ہیں، واللہ عالم۔ لیکن یہ کہ جنوبی سلطنت جو تھی یہ کافی دیر تک چلی، 200 برس اور۔ لیکن 586 قبل مسیح میں اب جو نمرود تھا عراق کا، بیبیلونیا کا نمرود، اس وقت کے نمرود کا نام تھا مختنصر، نبوکدنصر، اسے اردو میں یا عربی میں مختنصر کہتے ہیں، لیکن اصل میں وہ نبوکدنصر، اس نے حملہ کیا۔ اس نے ویسے تو حملے کئی کیے، اور پھر یہ کہ ہر مرتبہ جو ہے پھر یہودیوں نے اس کے خلاف بغاوت بھی کی، لیکن پھر اس نے 586 قبل مسیح میں جو حملہ کیا ہے بہت بڑی بربادی لایا، پورا شہر ملیا میٹ کر دیا، ہیکل سلیمانی مسمار کر دیا، 2 اینٹیں بھی سالم نہیں رہی، اور کوئی انسان وہاں نہیں رہا، یا تو قتل کر دیے گئے، میں نے کہیں پڑھا تھا 600,000 قتل ہوئے ہیں، اور 600,000 کو وہ پھر کیپٹیوز بنا کر اپنے ساتھ لے گیا بیبیلونیا، وہاں ایک بھی نہیں رہے گا، شہر بالکل اجڑ گیا، ویران سنسان، کوئی بھی اس وقت وہاں موجود نہیں۔ یہ حال ہوا ہے اس یروشلم کا۔ اگر یہ 600,000 جمع 600,000 اگر یہ اعداد درست ہے تو گویا کہ 1,200,000 کی آبادی کا شہر تھا یروشلم۔ آج سے 2500 سال پہلے کی بات ہو رہی ہے، یہ 2000 ہے، اور یہ ہم 586 قبل مسیح کی بات کر رہے ہیں۔ بہرحال یہ جو تباہی آئی ہے ان پر، بہت بڑی تباہی، یہ ان کی تاریخ ہے، یوں سمجھیے تاریخ ترین دور ہے، روشن ترین دور، وہ
حضرت تالوت، حضرت داؤد، حضرت سلیمان، اور تاریخ ترین زمانہ یہ آیا کہ یروشلم برباد، ہیکل سلیمانی، ٹیمپل آف سولومن جسے کہتے ہیں وہ مسمار، لاکھوں انسان قتل، اور باقی کو وہ بھیڑ بکریوں کی طرح ہانک کر لے گیا بیبیلونیا، وہاں کیپٹیویٹی میں رہے. اس کے بعد ایسا ہوا، اب دیکھیں نقشہ جو آج ہے دنیا میں تقریباً وہی نقشہ ہی 2500 سال پہلے بھی تھا. اس وقت اسرائیل ہے اور فلسطین جس میں کہ جھگڑے ہو رہے ہیں، اوپر لبنان ہے وغیرہ، یہ تمام علاقہ تو تھا گویا کہ یہودیوں کا. اس کے مشرق میں یہ عراق تھا، یہ نمرودوں کا علاقہ ہے، حضرت ابراہیم کی پیدائش یہیں کی تھی، اگرچہ پھر ہجرت کر کے جا کے آباد وہ شام میں ہوئے. اس کے مشرق میں ایران، ایران میں اس وقت تک دو مملکتیں ہوتی تھیں، پارس اور میڈیا، لیکن یہ کہ ایک عظیم شخصیت ابری، سائرس یا کیخورس، خسرو بھی کہتے ہیں اس کو، اور اسی کو قرآن میں ذوالقرنین کہا گیا ہے. اور اس موضوع پر مولانا ابوالکلام آزاد نے جو بحث کی ہے اپنی ترجمان القرآن میں، بہت قیمتی ہے شے، تاریخ کے اس حصے کو جاننے کے لیے اس کا مطالعہ بہت مفید ہے. یہ شخص سائرس بہت نیک تھا، اور معلوم ہوتا ہے کہ زرتشت جو تھے، آج ان کا مذہب جو ہے بگڑ گیا ہے، لیکن وہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ نبی تھے اللہ کے، جیسے کہ گوتم بدھ کے بارے میں خیال ہے کہ اللہ کے نبی تھے، اسی طرح زرتشت بھی اللہ کے نبی تھے. اور ان کی تربیت جو ہے اس کو اول داخل ہے اس شخصیت کے اندر، کہ خسرو، یہ چونکہ ایک شہزادہ تھا جس کو کہ قتل کرنے کے درپے تھے لوگ، تو یہ کہیں جنگلوں میں رہا ہے، وہاں اس نے پرورش پائی ہے، اور اسی میں کہیں اسی زمانے میں یہ حضرت زرتشت، اگر وہ واقعی اللہ کے نبی تھے، لیکن یہ تو معلوم ہوتا موحد کامل تھے، آخرت پر ان کا یقین مکمل تھا، توحید کامل. سورہ کہف کے اندر ذوالقرنین کا واقعہ پڑھیے تو معلوم ہوتا ہے کسی نبی کی داستان پڑھ رہے ہیں. ان کی تربیت میں جو ہے وہ دخل حاصل تھا زرتشت کو. اس نے اب حملہ کیا بیبیلونیا پر، اس لیے کہ نبوکدنضر کے جو پھر بعد میں ناخلف آئے اولاد، وہ بڑے ظالم تھے، تو بیبیلونیا کے لوگوں نے خود جو ہے فریاد کر کے اور ایران کے بادشاہ سائرس سے یا کیخسرو سے کہا کہ ہمیں اس سے ظلم سے نجات دلائی جائے. پھر اس نے حملہ کیا اور فتح کیا عراق کو، اور پھر اس نے حکم دے دیا، اجازت دے دی، جو بنی اسرائیلی وہاں پر تھے لاکھوں کی تعداد میں آباد ہو گئے تھے، کہ وہ یہاں رہے. اب یہاں سے واپس جا کر انہیں اجازت ہے کہ وہ جائیں، اپنے ملک میں واپس چلے جائیں، اپنا شہر یروشلم دوبارہ آباد کر لیں، اپنا ہیکل جو مسمار کر دیا تھا نبوکدنضر نے، اسے دوبارہ تعمیر کر لیں. تو پھر یہ وہاں سے آئے ہیں تھوڑے تھوڑے کر کے، ایک دم نہیں آئے. اس تو ایک جبریہ تو لے گیا تھا نبوکدنضر، وہ تو سب کو ایک دم لے گیا تھا، لیکن اب یہ کہ آدمی کو جب اپنی مرضی سے سفر کرنا ہو تو سفر اچھا تو نہیں لگتا کسی کو بھی، اور اس زمانے کا سفر تو تھوڑے تھوڑے کر کے یہ لوگ آتے چلے گئے. لیکن یہ کہ اس میں پھر آخر میں ایک شخصیت آئی ہے 456 قبل مسیح میں، گویا کہ 130 برس بعد، حضرت عزیر علیہ السلام کے ساتھ تقریباً 1500 یہودیوں کا ایک قافلہ آیا ہے یروشلم میں، اور پھر یہاں پر تورات جو گم ہو گئی تھی، اس لیے کہ جب ہیکل سلیمانی جو ہے نبوکدنضر نے مسمار کیا ہے، اس کے بعد سے وہ تورات گم ہو گئی. یہودیوں کا کہنا یہ کہ وہ اب بھی موجود ہے. اس وقت ہیکل کے تہخانوں میں وہ رکھا ہوا تھا تابوت سکینہ، جس میں وہ تختیاں بھی ہیں، تورات کا نسخہ بھی ہے، وہ پتھر کی سلے بھی ہیں جن پر تورات کندہ تھی، جو احکام عشرہ تھے، اور حضرت موسیٰ کا عصا بھی ہے، وہ اس کا بھی ذکر جو ہے تالوت اور جالوت کے معاملے میں آیا تھا. سکینہ، تابوت و سکینہ، وہ تابوت جو کہ اس زمانے میں ایک علامت کے طور پر اللہ نے واپس پہنچایا، جسے کہ انہوں نے فلسطینیوں نے چھین لیا تھا اسرائیلیوں سے. وہ کہتے ہیں کہ اب بھی وہ موجود ہے، اس لیے کہ جس وقت اس نے گرایا ہے نبوکدنضر نے ہیکل سلیمانی کو، تو پھر وہ سب لوگ دب گئے ہیں نیچے، اور سرنگوں کے اندر تھے، تہخانوں میں تھے، وہاں اب بھی موجود ہیں ان کے ربائس، کہ جو اس کے ہر وقت موجود رہتے تھے. وہ ایک تابوت رکھا ہوا ہے اور اس کے ارد گرد لوگ ہمیشہ بیٹھے رہتے تھے، ان کے علماء، تو بہت سے ان کے علماء وہ وہیں پر ختم ہوئے، مر گئے، اور تابوت بھی وہیں ہیں، لیکن دونوں طرف سے راستے بند ہو گئے تہخانے کے، اور وہ وہیں پر جو ہے فوت ہو گئے. ان کا کہنا یہ کہ اب بھی ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ عملی اعتبار سے تورات گم ہو گئی، لیکن حضرت عزیر جو ہے یہ تورات کے حافظ تھے. جب یہ واپس آئے ہیں تو انہوں نے پھر حافظے سے دوبارہ تورات مرتب کروائی ہے. یہ ہے گویا کہ تاریخ. اب یہ جو 136 برس کا وقفہ ہے، اس میں ہوا کیا ہے حضرت عزیر کے ساتھ؟ حضرت عزیر معلوم ہوتا ہے یہ حضرت ہارون کی نسل میں سے تھے اور نبی تھے،
تو ظاہر بات ہے کہ جیسے ایک طرف یہ نماردہ چل رہے ہیں, ایک طرف فرائنہ چل رہے ہیں, بیچ میں جو سلطنت اسرائیل تھی اس میں نبوت کا سلسلہ جاری ہے. تو حضرت حزقیل نبی اور دانیال نبی یہ کہ خسرو کے ہم عصر ہیں. پھر کہ خسرو کا جو آیا, جو اس کا بیٹا اور پھر اس کے بعد ایک اس کا عمزاد جو ہے دارا داریوس, اس کے زمانے میں بھی دانیال, ہجی نبی, زکریہ نبی, یہ مختلف نبی جو ہے وہ آتے چلے جا رہے ہیں. تو حضرت عزیر بھی اللہ کے نبی تھے. معلوم ایسا ہوتا ہے کہ جب یہ بیت المقدس مسمار کیا گیا ہے اور ہیکل سلیمانی مسمار کیا, یہ کہیں باہر تھے, چنانچہ اس تباہی سے یہ خود تو بچ گئے. لیکن جب واپس آئے تو جو منظر انہوں نے دیکھا کہ پورا یروشلم ویران, تباہ برباد, ساری عمارتیں گری ہوئی اور کوئی ایک متنفس زندہ نہیں, تو ان پر ایک شدید مایوسی کی کیفیت طاری ہوئی. انہوں نے کہا النا یحیی ہذہ اللہ بعد موتہا, اس شہر کو, اس بستی کو اس طرح کی تباہی و بربادی کے بعد اللہ کیسے دوبارہ آباد کرے گا. اس پر اللہ نے انہیں 100 سال کے لیے ان پر موت وارد کر دی, پھر انہیں اٹھایا. تو گویا کہ 136 سالوں میں سے 100 سال حضرت عزیر کے وہ گزر گئے اس حالت میں کہ وہ مردہ تھے, ان کی زندگی, ان کے عمر میں ان کا اضافہ نہیں ہوا. وہ جب دوبارہ زندہ ہوئے تو اسی حال میں جس میں کہ وہ 100 برس پہلے تھے. اب وہ گئے وہاں جہاں پر بیبیلونیا میں یہ سب کے سب ابھی آباد تھے, وہاں جا کر انہوں نے توبہ کی بنادی کی, لوگوں کی اصلاح کی دعوت بلند کی, لوگوں اللہ کی طرف رجوع کرو, لوگوں اللہ کی جناب میں توبہ کرو, اور پھر یہ ہے کہ لے کر واپس آئے ہیں, اور پھر انہوں نے آ کر ان کی قیادت میں دوبارہ جو ہے پھر ہیکل سلیمانی تعمیر ہوا اور تورات بھی یادداشت سے دوبارہ مرتب کر کے لکھی گئی. یہ ہے واقعہ, تاریخی پس منظر یہ ہے اس کا, جس میں فرمایا اوکل لذی مر علی قریت, یا اس شخص کے مانند, یعنی یہ حالات جو ہے عجیب و غریب واقعات دنیا میں ہوتے رہے. ذرا اس شخص کے معاملے پر غور کرو جس کا گزر ہوا ایک بستی پر, قریہ یروشلم. قریہ کہتے ہیں وہ جگہ جہاں بہت سے لوگ جمع ہو جائیں, قرآن آیات الہیہ کو جمع کرنے والی شے. تو قریہ, فرمایا کہ اوکل لذی مر علی قریت, ان کا گزر ہوا ایک بستی پر, وہی خاویت علی عروشہا, وہ بستی اپنی چھتوں کے اوپر اوندھی ہوئی ہوئی تھی. جب کوئی مکان گرتا ہے تو عام حالت میں تو چھت اوپر ہے, دیواریں جو ہے وہ جو ہے سائڈ پر ہے, نیچے فرش ہے, لیکن پھر کیا ہوتا ہے کہ چھت نیچے آ گئی, دیواریں اس کے اوپر آئی. اس طریقے سے گویا کہ وہ پوری کی پوری بستی ہی خاویت علی عروشہا, وہ پوری بستی گری پڑی ہوئی تھی اپنی چھتوں پر. قال انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا, تو ان پر جو افسردگی طاری ہوئی, جو رنج اور غم کی کیفیت طاری ہوئی, اس نے ایک مایوسی کی شکل اختیار کر لی. اس مایوسی کے عالم میں انہوں نے کہا اب یہ شہر کیسے دوبارہ آباد ہو سکتا ہے, کیسے ممکن ہے کہ اللہ اس شہر کو دوبارہ زندہ کر دے اس کی موت کے بعد. یہ تو مر گیا, شہر ختم ہو گیا, برباد ہو گیا. انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا, کیسے اللہ اس کو دوبارہ زندہ کرے گا اس کے مر جانے کے بعد. فاماتہ اللہ 100 عام, تو اللہ تعالیٰ نے اس پر موت طاری کر دی 100 سال کے لیے. اب یہ ذرا نوٹ کر دیجئے, اس سے پہلے بھی میں کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں کہ اس قسم کے حالات و واقعات جو ابھی نوع انسانی کا عہد طفولیت تھا, تو خرق عادت واقعات اور حالات یہ بے شمار ہوتے تھے. جیسے ہمیں معلوم ہے کہ یہود کے ہاں یہ معاملہ تھا, جو ابتدا میں جب قربانی ہوتی تھی تو آسمان سے جو ہے وہ ایک شعلہ اتر کر اس کو بھسم کر دیتا تھا, اور یہ علامت تھی اس بات کی کہ اللہ نے قربانی قبول کر لی. حابیل اور قابیل کے واقعے میں اسی کا ذکر آتا, ایک کی قربانی قبول کر لی, اللہ نے ایک کی نظر پیش جو کی تھی وہ قبول نہیں کی. اس پر وہ بڑا بھائی غصے کے اندر آیا ہے قابیل کہ میں تجھے قتل کر دوں گا, لاقتلنک, وہ حسد کے مارے, بوس کے مارے اس میں وہ, اور وہ کر گزرا, قتل کر دیا اسے. تو یہ جو ایک شکلیں ہوتی تھی, اور جس طرح کہ معجزات دکھائے جاتے تھے, حضور کے زمانے تک آتے آتے نوع انسانی ذہنی طور پر اتنی بالغ ہو گئی تھی کہ اب یہ خرق عادت چیزیں جو ہے کچھ واقعات ہیں کرامات کے درجے کے. معجزہ کہتے ہیں اسے جو اس دھرنے کے ساتھ پیش کیا جائے کہ یہ ہے ثبوت میری رسالت کا, آؤ اور مقابلہ کر لو, جیسے حضرت موسیٰ نے کہا اور جادوگروں سے مقابلہ کیا. ان کے مطالبے پر بھی ہوتا,
جیسے کہ حضرت صالح کی قوم نے کہا تھا کہ ابھی اس چٹان میں سے ایک گابن اونٹنی برآمد ہو جائے اگر تمہارے کہنے سے تو ہم مان لیں گے تم اللہ کے رسول ہو. انہوں نے دعا کی اور ان کے دیکھتے دیکھتے ایک چٹان جو ہے وہ شق ہوئی, اس میں سے ایک گابن اونٹنی جو ہے برآمد ہو گئی, لیکن انہوں نے مان کے نہیں دیا پھر بھی, بلکہ انہوں نے کہ اس اونٹنی کو بھی قتل کر دیا, اس کی کوچے کاٹ ڈالی اور اس کے بعد ہلاک کر دیے گئے. لیکن خرق عادت معجزات دکھانا یہ اللہ کا معاملہ رہا ہے, لیکن یہ کہ حضور کے زمانے میں آ کر اب حضور کا معجزہ یہ قرآن ہے, یہ عقلی ہے, نظری ہے, فکری ہے, ہدایت کے لیے ہے, انسان کی نفسیات کے لیے ہے, سوچ کے لیے ہے, اس کی عبرانیات کے لیے, سیاسیات کے لیے, اس کی اقتصادیات کے لیے, پوری ہدایت جو ہے اس میں موجود ہے. بس یہ ہے معجزہ حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم. ویسے یہ کہ خرق عادت وہ بھی مطالبے کے تحت نہیں, جیسے کہ شق جو قبر کا معاملہ ہوا ہے وہ بھی ایسے واقعہ ہوا ہے, حضور نے انگلی ہلائی ہے اور چاند جو ہے وہ دو ٹکڑے ہو گیا, دو ٹکڑے ہو کر ذرا ایک دوسرے سے باہر گئے اور پھر وہ آپس میں دوبارہ مل گئے. لیکن یہ مطالبہ ان کا نہیں تھا, ان کا مطالبہ تو یہ تھا کہ مکے کے اندر کوئی فوراً لہلہاتا ہوا باغ جو ہے سامنے آ جائے, یا یہاں اچانک آپ کے لیے ایک محل سونے کا اور چاندی کا جو ہے مرصع اور مسجع جو ہے وہ وجود میں آ جائے, یہاں ایک چشمہ بہا کر دریا بہا کر ہمیں دکھا دو, یا آسمان پہ چڑھ کر دکھاؤ اور وہاں سے لے کر کتاب اترو گے ہماری نگاہوں کے سامنے تو ہم مانیں گے. یہ سورہ بنی اسرائیل میں ہے بہت تفصیل کے ساتھ. تو یہ اب معجزات نہیں دکھائے جاتے ہیں. حضور کو بھی جو سیر کرائی گئی ہے وہی ملکوت کی سیر کرائی گئی ہے, معراج کی سیر کرائی کی گئی ہے, لیکن اس قسم کے واقعات نہیں ہیں اس میں. اس لیے کہ جہاں تک اس یقین کا تعلق ہے اللہ کی قدرت پر, وہ پورا کا پورا حضور کے اندر پہلے سے ابتدا اول روز سے موجود ہے, اس کے لیے کسی اس طرح کی چیز کی مشاہدے کی ضرورت آپ کو نہیں تھی. لیکن حضرت عزیر کی زبان سے الفاظ نکل گئے, انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا, جیسے کہ حضور کی زبان مبارک سے غزوہ احد میں الفاظ نکل گئے تھے, کیف یہد اللہ قوما خزموا وجہ نبیہم بالدم, اللہ اس قوم کو کیسے ہدایت دے گا جس نے اپنے نبی کے چہرے کو خون سے رنگ دیا. فوراً اللہ تعالی کی طرف سے آیت نازل ہو گئی, لیس لک من الامر شیء, اے نبی آپ کے ہاتھ میں اختیار نہیں ہے, فیصلہ آپ نہیں کریں گے, یہ فیصلہ ہمارے ہاتھ میں ہے, ہم چاہیں گے تو انہیں توبہ کی توفیق دے دیں گے, چاہیں گے تو عذاب دیں گے. اور چنانچہ یہ اسی اعتبار سے بہت اہم بات ہے کہ جس شخص کی وجہ سے وہ چرکا لگا تھا خالد ابن ولید, انہوں نے ہی دیکھا تھا کہ یہ درہ خالی ہو گیا ہے جہاں کے تیر انداز حضور نے 50 مقرر کیے تھے اور اب موقع ہے, حالانکہ شکست ہو چکی تھی کفار مکہ کو, لیکن پھر انہوں نے جو ہے اپنے چونکہ کیولری کے انچارج وہ تھے, کمانڈر تھے, رسالہ ان کے زیر کمان تھا, پہاڑ کا چکر کاٹ کر اس درے سے آ کر پیچھے سے حملہ کیا ہے اور فتح شکست میں بدل گئی, حضور زخمی ہوئے, 70 صحابہ شہید ہو گئے. لیکن وہی شخص جو ہے پھر اللہ تعالی نے اسے ایمان کی توفیق دی اور اسی شخص کو حضور سے خطاب دلوایا, خالد سیف من سیوف اللہ, یہ خالد جو ہے خالد ابن ولید یہ تو اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے, حالانکہ وہ ساری زخ جو ہوئی تھی اس وقت غزوہ احد میں انہی کے ہاتھوں ہوئی تھی. اس اعتبار سے وہ کسی وقت خاص کیفیت میں ایسی بات زبان سے نکل جاتی ہے, ورنہ نبی کے لیے یہ بات ہم نہیں سمجھ سکتے کہ وہ یہ سمجھے کہ اللہ اس پر قادر نہیں ہے کہ اس شہر کو دوبارہ آباد کر دے. لیکن اس وقت شدت تاسف میں اور انتہائی یاس میں ان کی زبان سے یہ الفاظ نکل گئے, اللہ بعد موتہا, اس بستی کو اس طرح ختم اور برباد اور مر جانے کے بعد کیسے اللہ دوبارہ زندہ کرے گا. فاماتہ اللہ 100 عام, تو موت تاری کر دی اس پر اللہ نے 100 برس کے لیے, ثم بعثہ, پھر اسے اٹھایا, قال کم لبست, پوچھا کتنے عرصے رہے ہوگے عزیر, قال لبست یوم او بعض یوم, جیسے 300 برس تک اصحاب کاف سوئے رہے تھے اور انہوں نے بھی آپس میں جب کہا بھائی کتنی دیر ہم سوئے ہوں گے تو یہی جواب تھا, یومن اور بعد یوم, شاید ایک دن پورا ہو گیا ہو یا دن کا کوئی حصہ, بس اس سے زیادہ تو ہم یہاں نہیں رہے, موت میں 100 برس گزر گئے اس کا تو انہیں شعور نہیں ہے, وہ تو ایک کیفیت ہے گویا کہ وہ وقت کی رفتار رک گئی ہے ان کے لیے, وقت گزرا ہی نہیں ان کے لیے, وقت نہیں گزرا, اور اٹھے ہیں تو اسی عمر کے تھے جس عمر میں کہ ان پر موت تاری ہوئی تھی, وہ 100 برس ان پر آئے ہی نہیں, گویا کہ 136 برس جو میں آپ کو حساب لگا کے بتا چکا ہوں کہ 586 قبل مسیح میں
یہ یروشلم برباد ہوا ہے. اور 450 قبل مسیح میں پھر حضرت عزیر 1500 یہودیوں کے قافلے کے ساتھ آئے ہیں, اور پھر یہ کہ ان کی دوبارہ جو ہے نشت ثانیہ شروع ہوئی ہے, دوبارہ ان کا ایک دور آیا. پھر وہاں پر جو ہے ایک بڑی عظمت کا بڑی مکابی پاور وجود میں آئی, بڑی سلطنت کہ جو اپنے عرضی حدود کے اعتبار سے تو حضرت سلیمان کی سلطنت سے بھی بڑی تھی. باقی حضرت سلیمان کی حکومت تو جنات پر بھی تھی, حضرت سلیمان کی حکومت جو ہے وہ تو ہوا پر بھی تھی, ہوا بھی ان کا حکم مانتی تھی, ان کے حکم سے چلتی تھی اور بڑی تیزی کے ساتھ ان کو لے جاتی تھی. اسی طریقے سے وہ تو پرندوں کی اور چیونٹیوں کی ان کی زبان بھی سمجھتے تھے. تو وہ بات تو کسی اور کو حاصل نہیں ہوئی تاریخ انسانی میں, نہ ہوگی جو حضرت سلیمان کے لیے اللہ تعالیٰ کا ایک خاص عطیہ ہے. لیکن یہ کہ جہاں تک زمینی مملکت کے حدود کا تعلق ہے, مکابی سلطنت جو دوبارہ قائم ہوئی ہے وہ اپنے وسعت میں وہ حضرت سلیمان کی حکومت اور سلطنت سے بھی زیادہ تھی. اور یہاں بھی ایک فرق, چونکہ میں نے جب پچھلی مرتبہ تالوت اور جالوت کے حالات کے زمن میں جو فرق ہے امت مسلمہ اور امت سابقہ یعنی بنی اسرائیل, وہ سابقہ امت مسلمہ ہے, ہم موجودہ امت مسلمہ ہیں, ہمارے ان کے درمیان مشابہتیں بھی بہت ہیں. لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا تَعَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْبَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ, یہ حدیث کئی مرتبہ میں نے آپ کو سنائی ہے. اور لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ قَبْلَكُمْ, تم لازم پیروی کرو گے اپنے سے پہلو ہی کے نقش قدم پر چلو گے. یہ بہت مشابہتیں ہیں لیکن اختلاف بھی ہے. حضور کے اپنے زمانے میں اسلامی ریاست قائم ہو گئی, حضرت موسیٰ کے زمانے میں نہیں ہو سکی. حضور کے ساتھ متصل ہے خلافت راشدہ, حضرت موسیٰ کے بعد ان کی خلافت راشدہ 300 برس بعد آئی ہے, حضرت تالوت اور حضرت داؤد اور حضرت سلیمان کا عہد حکومت. لیکن یہ کہ اسی طریقے سے ایک فرق یہ ہے کہ چونکہ وہ یونی ریشیل یا یونی نیشنل کہہ لیجئے امت تھی, وہ ایک خاندان ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے ہیں, تو ان کی اولاد ان کے جو ہے بنو اسرائیل ہو گئے, 12 قبیلے ہو گئے, لیکن ہے ایک نسل. تو ان کی جو نشت ثانیہ ہوئی ہے کہ ایک دفعہ بربادی کے بعد دوبارہ جو زندہ ہوئے ہیں, دوبارہ ان کے اندر جو عظمت کا دور آیا ہے جس کا کہ ذکر جو موجود ہے سورہ بنی اسرائیل کے پہلے رکوع میں, اس میں تفصیل میں نہیں جا سکتا. ثم رددنا لکم الکرۃ علیہم وامددناکم باموال وبنین وجعلناکم اکثر نفیرا, یہ جو نشت ثانیہ ان کی ہوئی ہے اسی نسل میں ہوئی, اسی قوم میں ہوئی. جبکہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ وقت آیا ہے تو نسل بدل گئی, اس لیے کہ حضور کی امت جو ہے یہ ملٹی ریشیل ملٹی نیشنل امت ہے, اس میں تو تمام دنیا کی ریسز اور تمام نیشنز قائم موجود ہیں. اگرچہ نیوکلیس کے درجے میں تو امیین ہیں, بنی اسماعیل وہ نیوکلیس ہیں, وہ اصل مرکز ہے اس امت کا, لیکن یہ کہ اس کے گرد جیسے کہ سٹرکچر آف دی ایٹم ہے کہ نیوکلیس درمیان میں ہے اور اس میں آپ کو معلوم ہے پروٹونز ہیں, اور پھر یہ کہ یہ الیکٹرونز جو ہیں اس کے گرد چکر لگا رہے ہیں, ہر ایک کا اپنا ایک دائرہ ہے مدار ہے اس میں چکر لگا رہا ہے. اسی طرح یہ نیوکلیس جو ہے امیین بنی اسماعیل اور ان کے تابع مشرکین عرب, یہ ہے اصل. پھر یہ کہ ایرانی آ گئے, شامی آ گئے, رومی آ گئے, بربر آ گئے, ادھر سے یہ کہ اور جو بھی ترک آ گئے, ہندی آ گئے, سندھی آ گئے, یہ سب جو ہے یہ مختلف نسلیں مختلف قومیں آتی چلی گئیں. لہذا جب ہمارے ہاں یہ معاملہ آیا ہے, چونکہ تاریخ تو ہماری بالکل وہی ہے, خلافت راشدہ اور پھر پہلا دور عروج جس کا کلائمیکس ہے یوں سمجھئے کہ ہارون الرشید, امین الرشید, مامون الرشید کا جو زمانہ ہے رشیدوں کا, وہ سمجھئے کہ وہ کلائمیکس ہے. پھر زوال آیا 1258 عیسوی میں سقوط بغداد, اور اس کے نتیجے میں سلطنت بنی عباس کا خاتمہ, ایک زوال آ گیا. اب اس زوال کے بعد جو دوبارہ اپورڈ رائزنگ ہوئی ہے امت مسلمہ کی, وہ عربوں کے ذریعے نہیں ہوئی. ان تتولوا یستبدل قوماً غیرکم, یہ سورہ محمد میں پہلے ہی ان سے کہہ دیا گیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر اے عربوں جو مقام تمہیں ہم نے دیا ہے اگر تم نے اس کی ذمہ داری کو ادا نہ کیا, پیٹھ دکھا دیے, تو تمہیں ہٹا کر کسی اور کو لے آئیں گے. یہ معاملہ 13ویں 14ویں صدی عیسوی کے اندر ہو گیا, تاتاریوں کے ہاتھوں کروڑوں عربوں کو قتل کروایا گیا, کروڑوں کو. عرب بھی تھے, بربر بھی تھے, اور بھی تھے قومیں جو اس وقت تک امت میں شامل تھی, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسلام کا جھنڈا انہی تاتاریوں کے ہاتھ میں تھما دیا. ہے آیا فتنہ تاتار کے افسانے سے, پاسماں مل گئے کعبے کو سنم خانے سے.
تو امت مسلمہ کا جو دوسرا عروج آیا ہے وہ عربوں کی قیادت میں نہیں، ترکوں کی قیادت میں تھا. یہ ترک قبائل تھے، ترکان تیموری ہندوستان میں، ترکان صفوی ایران میں، ترکان سلجوقی مڈل ایسٹ میں، ترکان عثمانی ایشیائے کوچک، ایشیا مائنر سے شروع ہو کر، اور آپ کو معلوم ہے پھر گریٹ آٹومان امپائر، عظیم سلطنت عثمانیہ، اور 400 برس تک خلافت بھی ان کے پاس رہی. تو یہ تو حضرت یافس کی نسل سے ہیں، عرب جو ہے وہ حضرت سام کی نسل سے ہیں، نسل بدل گئی. تو حضور کے امت میں جو دوسرا عروج آیا ہے امت کا، وہ آیا ہے ترکوں کی زیر قیادت، عربوں کی زیر قیادت نہیں. لیکن وہاں یہ نشت ثانیہ انہی میں ہوئی ہے، چونکہ وہ ہے ہی ایک نسل کا مذہب. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو انہی کے لیے بھیجا گیا، حضرت عیسیٰ کو بھی انہی کے لیے بھیجا گیا، رسولا الی بنی اسرائیل. اور یہ تمام انبیاء بنی اسرائیل جو ہے، جن کے بعض کے نام میں نے ابھی آپ کو سنائے ہیں، یہ سب صرف بنی اسرائیل کے لیے تھے. اس زمانے میں اور علاقوں میں کوئی اور نبی اور رسول آئے ہوں گے، ان کی تاریخ قرآن مجید میں محفوظ نہیں ہے، چونکہ تورات نے صرف اپنے نبیوں کی، بنی اسرائیل کے نبیوں کی تاریخ لکھی ہے. وہاں ان لوگوں نے اس کو یاد رکھا، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے قدیم زمانے میں اپنے اسلاف کے جو ہے تاریخ وہ یاد رکھتے تھے، جو میراثی ہوتے تھے یا اور درویش قسم کے ہوتے تھے، ان میں ان کو کچھ اور کہتے تھے، جو سارنگی لے کر ہندوؤں کے وہ آتے تھے اور وہ کہانیاں سنایا کرتے تھے ان کے آبا و اجداد کی. تو یہ تمام جو کام ہوتے تھے تاکہ اسے تاریخ ان کی محفوظ رہے. تو یہودیوں نے اپنی تاریخ کو محفوظ رکھا. دنیا میں کوئی اور قوم نہیں ہے جس کی 4000 برس کی تاریخ محفوظ ہو. لیکن آپ تورات پڑھ لیجئے، 4000 برس کی تاریخ ان کی محفوظ ہے. لیکن یہ کہ باقی نبیوں سے انہیں کوئی دلچسپی نہیں تھی، لہذا اور دنیا کے اندر جو انبیاء آئے ہیں ان کے حالات ان کے یہاں نہیں ملیں گے. یہاں تک کہ حضرت ہود اور حضرت صالح کا ذکر بھی نہیں، قرآن مجید ان کو اولو العزم من الرسل کے اندر شامل کرتا. اگر 5 مانے تو نہیں ہے، لیکن 7 بعض لوگ مانتے ہیں، تو ان میں حضرت ہود اور حضرت صالح شامل ہیں، ان کا کوئی ذکر نہیں موجود. لیکن یہ کہ جنہیں ہم کہتے ہیں پروفٹس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ، تورات میں جن انبیاء کا ذکر ہے، وہ در حقیقت صرف یہود کے لیے بھیجے گئے. کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء کلما ہلک نبی خلفہ نبی. بنی اسرائیل کی تو سیادت اور قیادت اور سیاست یہ بھی نبیوں ہی کے ہاتھ میں ہوتی تھی، جیسے ہی کسی نبی کا انتقال ہوتا تھا دوسرا نبی اس کا جانشین ہو جاتا تھا. تو یہ معاملہ جو تھا ان کے ہاں ہوا ہے، اسی نسل میں ریزریکشن ہوئی ہے. جیسے یہ شہر دوبارہ آباد ہوا، ایسے گویا کہ پوری قوم بھی دوبارہ زندہ ہوئی ہے. اس میں ایمان کی لہر دوڑ گئی ہے، نیکی اور تقویٰ کی روح پیدا ہو گئی ہے، پھر ان کے اندر وہ قوت آ گئی ہے کہ پھر دنیا میں انہوں نے ایک عظیم سلطنت کی بنیاد ڈالی، دی مکابی پاور. پھر وہ جب دوبارہ اس پر زوال آیا ہے، ہر کمال راہ زوال یہ تو ہوتا ہے، ہر انسان کو جوانی کے بعد بڑھاپے سے دوچار ہونا ہی ہونا ہے، وہ تو آئے گا. تو ایک عروج کے بعد پہلا زوال آیا تھا، پہلا عروج اس کا کلائمیکس حضرت طالوت، حضرت داؤد، حضرت سلیمان کا عہد حکومت. پھر زوال کی انتہا 700 قبل مسیح میں سلطنت اسرائیل کا خاتمہ، اور 586 میں سلطنت یہودا کا خاتمہ. یہ زوال کی انتہا ہے. اب ریکنسٹرکشن شروع ہوئی اور اس کی انتہا ہے مکابی سلطنت. پھر زوال آیا، پھر ان کے اندر وہی اخلاقی جو ہے بے راہ روی آئی، دین سے دوری آئی، دنیاوی جو خواہشات ہیں ان کا غلبہ ہوا اور عیاشیوں کے اندر پڑ گئے. پھر ان کے اوپر جو جوتے پڑے ہیں، پہلے یونانیوں نے، سکندر اعظم نے انہیں جو ہے اپنے پاؤں تلے روندا، اور اس کے بعد اس کا جو تھا نائب سلیوکس، سلیوسیڈ امپائر کافی طویل عرصے تک قائم رہی اس علاقے میں، انہوں نے غلام بنایا انہیں. اس کے بعد رومی آئے گئے، رومیوں کی حکومت رہی. تو اس کے بعد سے ان کے اوپر، اور 70 عیسوی میں رومی ایک سلطنت، رومی ایک جرنیل تھا ٹائٹس، جس نے کہ پھر دوبارہ ہیکل سلیمانی جو تعمیر ہوا تھا حضرت عزیر کے زمانے میں، اس کو بھی مسمار کر دیا. وہ آج تک مسمار پڑا ہوا ہے. میں یہ اس لیے آپ کو یہ سیلین فیچرز بار بار بتا رہا ہوں کہ یہ جو کانفلکٹ ہے اسرائیل عرب کانفلکٹ، اس میں جو چیزیں آتی ہیں ان کے آپ پرسپیکٹو سے، پس منظر سے آگاہ ہو جائیں کہ اصل میں جیسے ہمارے لیے محترم اور مقدس ہے خانہ کعبہ، ایسے ہی ان کے لیے ہیکل سلیمانی، حضرت سلیمان کا بنایا ہوا ہیکل، جسے پہلے مسمار کیا نبوکدنضر نے 586 قبل مسیح میں، دوبارہ تعمیر ہوا 200-300 برس کے بعد، اور وہ حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے جب اس قوم کے اندر ایک نئی زندگی پیدا ہو گئی، دوبارہ شہر بھی آباد ہوا اور ہیکل بھی تعمیر ہوا. اس ہیکل کو دوبارہ جو ہے گرا دیا، مسمار کر دیا ٹائٹس رومی نے 70 عیسوی میں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع سماوی کے 40 برس بعد، 33 برس کی عمر میں
انہیں اٹھا لیا گیا ہے آسمان پر. اس کے 40 برس بعد 70 عیسوی میں یہ مسمار کیا گیا دوبارہ. صرف ایک دیوار اس کی سالم رہ گئی, وہ آج بھی کھڑی ہے, جسے یہ ویلنگ وال کہتے ہیں, ماتم کی دیوار, ویل کرنا, ماتم کرنا. یہ در حقیقت ویلنگ وال ہے, جہاں وہ روتے ہیں جا کر, اور وہ تلاوت کر رہے ہوتے ہیں تورات کی, اور سر اس طریقے سے کرتے ہیں کہ معلوم ہوتا ہے کہ دیوار کے ساتھ ٹکرائیں گے. ٹکراتے نہیں ہیں, جیسے بعض شیعہ جو ہیں وہ ماتم کرتے ہیں تو صرف اشارے ہی کرتے ہیں, اپنے اس کو ہاتھ کو سینے پہ لگنے نہیں دیتے, لیکن اشارہ ہے, سمبولک ہے, ماتم ہے. تو وہ سمبولک ماتم ان کا اس طریقے سے ہوتا ہے گویا کہ وہ سر ٹکرائیں گے اس دیوار کے ساتھ, ٹکراتے نہیں ہیں. کبھی آپ نے ٹی وی پر خبریں آتی دیکھا ہوگا, وہ ایک دیوار ہے ان کی, دی ویسٹرن وال, وہ دیوار غربی دیوار ہے اس کی, اور وہ باقی ہے جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اصل جو ہیکل تھا جو دوبارہ بنا تھا اس کا یہ حصہ سالم ہے, باقی سارا گرا ہوا. اور اب وقت زیادہ دور نہیں ہے, انہیں ہر حال میں اسے دوبارہ تعمیر کرنا ہے, اس لیے کہ اب آخری وقت ہے. اور چونکہ عربوں میں سے وہ بھی جو امریکہ کے انتہائی گہرے وفادار ساتھی ہیں, اس ایشو پر وہ بھی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں, نہ مصر نہ سعودی عرب, کہ جہاں تک اس کا معاملہ القدس الشریف, یہ قدس شریف جو ہمارے نزدیک تیسرا محترم ترین اور سب سے زیادہ جو ہے مبارک, اور جو ہمارا حرم ہے, حرم مکی, حرم مدنی, اور حرم یہ القدس, یہاں جو مسجد اقصا ہے اور قبۃ الصخرہ ہے, جس کی تصویر کبھی بھی ٹیلی ویژن پر جب بھی آتی ہے یروشلم کی تصویر, تو اس میں وہ قبہ وہ بالکل نمایاں نظر آ, سب سے اونچا ہے وہ, اور وہ جو ہے جہاں پر کہ وہ راک ہے اس کے نیچے, صخرہ کہتے ہیں راک کو, چٹان کو, القبۃ الصخرہ, چٹان کے اوپر بنا ہوا یہ گنبد, اور چٹان وہ ہے جہاں سے حضور کا سفر جو ہے آسمانی شروع ہوا تھا. آپ کا سفر معراج جو ہے اس کا ایک حصہ زمینی تھا, کہ آپ نے مسجد حرام سے مسجد اقصا تک سفر کیا, مکے سے یروشلم تک, یہ تو زمین کے ساتھ ہوا ہے, پھر وہاں سے آپ کا آسمانی سفر شروع ہوا ہے, اس راک پر سے, اس راک پر پھر مسلمانوں نے یہ تعمیر کیا ہے, اور اس کے اوپر ایک بہت بڑا گنبد جو ہے وہ نظر آتا ہے, یہ ہے القبۃ الصخرہ. یہودیوں کا کہنا یہ ہے کہ انہی کے نیچے ہماری جو اصل جو ٹیمپل تھا, جسے نبوکدنضر نے 2500 برس پہلے تباہ کیا تھا, اس کی بنیادیں اب بھی موجود ہیں, اور اسی کے نیچے ہمارا وہ تابوت سکینہ بھی موجود ہے, جس میں تورات بھی موجود ہے, وہ تختیاں بھی موجود ہیں, جس میں کہ احکام عشرہ اللہ تعالیٰ نے جو پتھر کی تختیوں پر کندھا کر کے حضرت موسیٰ کو دیے تھے, اور اس میں عصائے موسیٰ بھی ہے, اس میں وہ من کا جو ہے وہ ایک مرتبان بھی ہے, جس میں کہ وہ جو من و سلوہ دیا گیا تھا کبھی یہودیوں کو غذا کے لیے, ایک مرتبان من کا بھرا ہوا بھی ہے, کچھ اور چیزیں بھی ہیں, تبرکات ہیں, مما ترک آل موسیٰ و آل ہارون, قرآن مجید بھی کہتا ہے, سکینہ, تابوت سکینہ وہ کہتے ہیں کہ موجود ہے. اب ظاہر بات ہے کہ جب تک وہ گرائے نہ مسجد اقصا کو اور قبۃ الصخرہ کو, ان کا ہیکل دوبارہ تعمیر نہیں ہو سکتا. سارا جھگڑا یہاں ہے, اسرائیل لڑا ہوا ہے کہ اس بیت المقدس پر, یروشلم پر, پورے پر ہماری حاکمیت ہوگی, اور عرب اس پر اڑے ہوئے ہیں, یاسر عرفات, اور اب ان کے پیچھے تمام یہ عرب ممالک جو ہیں یہ لائن اپ ہو رہے ہیں, اور رشیا بھی آ گیا ہے, اس نے بھی اس کی تائید کر دی ہے. اب گویا کہ ری الائنمنٹ ہو رہی ہے جو انٹرنیشنل فورسز کی, وہ اس کے گرد ہو رہی ہے کہ پرو اسرائیل کون ہے اور پرو عرب کون ہے. تو ان میں آپ کو معلوم ہے کہ یہ طے شدہ بات ہے اسرائیلیوں کی, کہ وہ اس کو کہتے ہیں کہ یہ ہمارا انڈیوائیڈڈ سٹی, ہمارا دارالخلافہ رہے گا. اور اس قدر بڑی غلط حرکت کی کلنٹن نے جب یہ ناکام ہوئے مذاکرات, تو اس پہ اول تو یہ کہ سارا الزام یاسر عرفات پر دھر دیا, ایہود باراک کی بہت تعریف کی, اس لیے کہ وہ ذرا سا ہل کر یہاں تک آ گیا تھا کہ مشرقی یروشلم کے کچھ حصوں پر پارشل سوورنٹی ہم مان لیں گے عربوں کی, یعنی ہوگی ٹوٹل سوورنٹی ہماری پورے یروشلم پر. اچھا, یروشلم کا شہر ایسا ہے کہ اب بھی وہ منقسم ہے, جو مشرقی علاقہ ہے اس کا, اسی میں ہے یہ جو حرم شریف ہے, مسجد اقصا ہے, اور وہ اب بھی عرب کوارٹر کہلاتا ہے, اس کے آس پاس بھی زیادہ آبادی عربوں کی ہے. اس کے بعد مغرب کے اندر جو ہے وہ ہے یہودیوں کے اور عیسائیوں کے کوارٹرز ہیں, یعنی ان کے حصے ہیں, ان کے خطے ہیں, تو تقسیم بڑی آسانی سے ہو سکتی ہے. عرب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ملک تقسیم کیا, اسی میں سے ہمیں فلسطینی ریاست آپ دے رہے ہیں, تو بیت المقدس کا بھی یہ حصہ ہمارا ہونا چاہیے, مشرقی حصہ, اور اس میں ہمارا وہ حرم موجود ہے, اس کے ہاتھ مت لگائیں, اس میں ہمارا دارالخلافہ ہوگا, مغربی حصے میں آپ اپنا دارالخلافہ بنا لیں.
لیکن یہ کہ کلنٹن نے جو ہے اعلان کر دیا اسی وقت جب یہ ناکام ہوئے مذاکرات کہ ہمارا سفارت خانہ بیت المقدس کے اندر فوراً شفٹ ہو جائے گا اور وہاں جگہ دیکھ کر اس کی تعمیر شروع کر دی جائے. تو یہ معاملہ بالکل کھل کر ننگا ہو کر اب آ گیا. وہ ایک تو ہوتا ہے نا ثالثی کرنا اور مصالحت کرانا, لیکن اب امریکہ جو ہے کھل کر اور پہلی مرتبہ امریکہ کی تاریخ میں اب جو الیکشن ہو رہا ہے تو ڈیموکریٹس کے نمائندوں میں جو وائس پریزیڈنٹ کے لیے جو ہے ایل گور کے ساتھ وہ یہودی ہے, کٹر یہودی, پکا یہودی. ایک تو یہودی وہ ہیں کہ جو چھپے ہوئے ہیں جن کے بارے میں زیادہ معلوم ہے, وہ کھلم کھلا یہودی, برملا یہودی, علل اعلان یہودی. آج وہ جو ہے وائس پریزیڈنٹ کے لیے کھڑا ہے. اگر یہ کامیاب ہو جاتا ہے جوڑا, اگر کسی وجہ سے حادثہ ہوتا ہے جیسے کہ کینیڈی کو قتل کر دیا گیا تھا, یہی قتل کرا سکتے ہیں ایل گور کو, اور ظاہر بات ہے کہ اس کے بعد پریزیڈنٹ کون ہوگا؟ اگر ایل گور قتل ہو جائے, اسیسینیٹ ہو جائے تو پریزیڈنٹ کون ہوگا؟ پھر وہ یہودی پریزیڈنٹ ہوگا. یہ صورتحال ہے, تاریخ ادھر جا رہی ہے اور یہ فائنل شو ڈاؤن کی طرف جو ہے آہستہ آہستہ یہ معاملہ بڑھ رہا ہے. بہرحال وہ تو ایک علیحدہ مسئلہ ہے جس کا ذکر سورہ کہف کے شروع میں باسن شدیدن, بہت بڑی جنگ, الملحمۃ العظما جس کو کہا گیا حدیث میں, آرمگیڈان جسے کہا گیا ہے بائبل میں, بائبل کی جو آخری کتاب ہے دی بک آف ریولیشن, اس میں کہا گیا آرمگیڈان, بہت بڑی جنگ ہوگی. اور اگر آپ ڈکشنری کھول کر دیکھیں تو اس میں لکھا ملے گا آپ کو انگریزی ڈکشنری میں آرمگیڈان کی جنگ کے ساتھ, اے ویری بگ وار وچ ول بی فوٹ بٹوین دی فورسز آف گڈ اینڈ ایول بفور دی اینڈ آف دس ورلڈ. ایک بہت بڑی جنگ ہونی ہے خیر اور شر کی قوتوں کے مابین اس دنیا کے خاتمے سے قبل. بہرحال یہ پس منظر پورا جو ہے اس کے حوالے سے جو آج ہم نے پڑھا ہے, میں نے چاہا کہ دوبارہ پورا آپ کے سامنے آ جائے. فاباتہ اللہ مئت عام, تو اللہ تعالیٰ نے ان پر موت وارد کر دی 100 برس کے لیے, ثم بعثہ, پھر انہیں اٹھایا زندہ کر دیا. قال کم لبستا, پوچھا اللہ نے کتنے عرصے رہے؟ قال لبست یوما و بعض یوم, عرض کیا کہ بس ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ. قال بل لبست مئت عام, اللہ نے فرمایا نہیں عزیر, تم یہاں 100 برس رہے ہو. فانظر الى طعامک و شرابک لم یتسنى, تو اب دیکھو ایک طرف تو تمہارا وہ کھانا اور مشروب جو بھی تھا, آدمی سفر کرتا ہے تو کوئی نہ کوئی توشہ تو اس کے ساتھ ہوتا ہے, تو جو بھی اس وقت ان کے ساتھ تھا کھانا اور کوئی پینے کے لیے مشروب, دیکھ لو اس کے اندر کہیں بوساند پیدا نہیں ہوئی, اس کے اندر وہ کوئی بو پیدا نہیں ہوئی, وہ سڑا نہیں ہے, بسا نہیں ہے. لم یتسنى وانظر الى حمارک, اب ایک طرف تو وہ چیزیں بھی صحیح سالم موجود ہیں, خود بھی پورے صحیح سالم جیسے جوان تھے اس وقت ویسے کہ ویسے جوان رانا کھڑے ہو گئے, لیکن ان کی سواری کا گھڑا جو گدھا تھا اس کی ہڈیاں علیحدہ علیحدہ پڑی ہوئی ہیں اور بوسیدہ ہوئی ہوئی ہیں, نہ کھال ہے نہ گوشت کا کوئی وجود ہے, ڈھانچہ ہے اور وہ بھی بکھری ہوئی ہڈیوں کا ڈھانچہ. فرمایا وانظر الى حمارک, ذرا دیکھو اپنے اس گدھے کو, ولنجعلک آیۃ للناس, اور یہ اس لیے کہ ہم تمہیں ایک نشانی بنا دیں لوگوں کے لیے. اصل میں یہ بہت بڑی نشانی بن گئے نا, اس لیے کہ لوگوں کے سامنے جب یہ آئے تو دنیا حیران رہ گئی, یہ عزیر کہاں سے نکل آئے, یہ 100 برس کہاں رہے؟ پھر چونکہ وہ حافظ تھے اور سب کو معلوم تھا کہ عزیر ہمارے حافظ تھے, اب ان کا آ جانا منظر عام پر تو گویا کہ تورات انہوں نے جیسے بھی حافظ سے مرتب کروائی, انہی کے ذریعے سے ایک نشأت ثانیہ حاصل ہوئی, انہی کی دعوت تجدید و اصلاح کے نتیجے میں دوبارہ دینی روح اور روحانی جو ہے ایک جذبہ بیدار ہوا یہود کے اندر, جس سے کہ وہ مملکت مکابی جو ہے اس کی بنیاد پڑی. یہی وجہ ہے کہ یہود کا ایک طبقہ ان کو اللہ کا بیٹا کہتا رہا. یہ جو قرآن میں آتا ہے قالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ, تو یہ عقیدہ ان کے سارے یہودیوں کا نہیں ہے, لیکن یہود کا ایک طبقہ ان کو بھی ان کی اسی عظمت کی وجہ سے کہ ان کی نشأت ثانیہ دوبارہ دنیا میں عزت اور ثروت اور اپنی جو دنیا میں اقتدار انہیں حاصل ہوا ہے سلطنت اور سطوت, تو وہ ان کے ذریعے سے ہوا, اس لیے وہ خدا کا بیٹا. قالت الیہود عزیر ابن اللہ, یہ تو اللہ کے بیٹے ہیں, بہت مقدس ہیں. تو اب دیکھو ہے عزیر, وانظر الى حمارک, اپنے گدھے کو, ولنجعلک آیۃ للناس, اور یہ تو اس لیے سب ہم نے کیا کہ تمہیں دنیا والوں کے لیے لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیں. وانظر الى العظام کیف ننشزھا, اب دیکھو تمہاری نگاہوں کے سامنے ذرا ہڈیوں کو کیسے ہم انہیں اٹھاتے ہیں, یعنی وہ ہڈیاں اٹھ کر جڑ کر اور ایک ڈھانچہ پہلے بن گیا, جیسے کہ کسی بھی جانور کا ڈھانچہ جو ہے کھڑا ہوا آپ کے سامنے, جو بایولوجی کے میوزیمز ہوتے ہیں زیولوجی کے, وہاں کھڑے ہوتے ہیں ڈھانچے, ڈائنوسور کا ڈھانچہ کھڑا ہے اور یہ شیر کا ڈھانچہ کھڑا ہے, وہ ڈھانچہ ہو گیا. کیف ننشزھا, کیسے ہم اسے اٹھاتے ہیں ابھارتے ہیں. ثم نکسوھا لحما,
اور پھر دیکھو کیسے اس کے اوپر ہم گوشت چڑھاتے ہیں، پٹھے وجود میں آ گئے۔ فلما تبین لہ، جب یہ سب کچھ ان پر آیا ہو گیا، واضح ہو گیا ان کے نگاہوں کے سامنے، یہ خرق عادت، یہ چیزیں کہ جو مخفی ہوتی ہیں انسانوں کی نگاہ سے، یہ تو عالم غیب کی باتیں ہیں، یہ انسانوں کو نہیں دکھائی جاتی، لیکن انہیں اس کا مشاہدہ کرا دیا گیا۔ فلما تبین لہ قال، تب انہوں نے کہا، اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، اب مجھے پورا یقین حاصل ہو گیا ہے کہ اللہ ہر شے پر قادر ہے۔ یعنی جب اللہ قادر ہے، مجھے 100 سال زندہ مار کر اس نے زندہ کر دیا، میری نگاہوں کے سامنے بوسیدہ جو ہڈیاں تھیں منتشر پھیلی ہوئی، انہیں جوڑ کر ایک اس کی ہیولے کی ڈھانچے کی شکل دی، اس کے اوپر گوشت بھی چڑھا دیا، کھال بھی آ گئی، زندہ چلتا پھرتا گدا میری نگاہوں کے سامنے آ گیا، تو اللہ کی قدرت سے کوئی بعید نہیں ہے، یقیناً یہ بستی بھی دوبارہ آباد ہو سکتی ہے۔ اصل میں اس یقین کو پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کو جو کام کسی سے لینا ہوتا ہے، پھر اس کے لیے جس قدر یقین کی ضرورت ہوتی ہے، وہ یقین اس میں پیدا کرتا ہے۔ انبیاء کو اس لیے مشاہدات کرائے جاتے ہیں، کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض، حضرت ابراہیم کو بھی آسمانوں اور زمین کے ملکوت جو ہے وہ مشاہدہ کرائے گئے، حضور کو معراج میں کیا کیا کچھ دکھایا گیا، اور اس کے علاوہ کیا کچھ دکھایا گیا ہم تو نہیں جانتے، کیا کچھ بتایا گیا، کیا کیا آپ کے روحانی تجربات ہوں گے ہمیں تو کوئی اندازہ نہیں، لیکن یہ کہ نبی کو یہ بات اس لیے کی گئی، اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، میں جان گیا، مجھ پر یہ بات واضح ہو گئی، اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اب تیسرا واقعہ ہے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى، یہ اسی سے ملتا جلتا ہے۔ اب حضرت ابراہیم میں اور حضرت عزیر میں کتنا فصل ہے؟ میرا خیال ہے کہ تقریباً 2000 برس کا، لیکن واقعے کی نوعیت تقریباً وہی ہے۔ اور یاد کرو جب کہ کہا تھا ابراہیم نے، رب ارنی کیف تحیی الموتا، پروردگار ذرا مجھے دکھا دے تو کیسے تو مردوں کو زندہ کرے گا، یہ میں مشاہدہ چاہتا ہوں۔ قال اولم تؤمن، بڑا پیارا سوال کیا اللہ نے، اے ابراہیم کیا تم ایمان نہیں رکھتے اس پر؟ قال بلا، عرض کیا کیوں نہیں، ایمان تو میرا ہے، تصدیق میں کرتا ہوں، مانتا ہوں تو ہر چیز پر قادر ہے، تو مردوں کو زندہ کر دے گا۔ ولیکن لیطمئن قلبی، لیکن ذرا میں چاہتا ہوں کہ میرا دل پوری طرح ٹھک جائے۔ اطمینان اسے کہتے ہیں کہ سکون کی کیفیت ہو اور اس میں کوئی اتار چڑھاؤ نہ رہے، تو میں نہیں چاہتا کہ میرے دل میں کہیں وسوسے بھی آئیں اور اس طرح کی کیفیت ہو، پوری طرح میرا دل ٹھک جائے، جم جائے اس بات پر، اور مجھے یقین کامل حاصل ہو جائے۔ ولیکن لیطمئن قلبی، میں یہ چاہتا ہوں کہ مجھے مشاہدہ اگر ہو جائے تو پھر میرا دل بالکل مطمئن ہو جائے گا۔ چنانچہ اس کا مشاہدہ کرایا، اگرچہ یہ مشاہدہ اس طرح کا نہیں ہے، اس میں غیب کا ایک پردہ حائل رکھا ہے اللہ نے، لیکن یہ کہ پھر بھی مشاہدہ ہے۔ البتہ جو کچھ حضرت عزیر کو دکھایا ہے، ان کے ہاتھوں تو چونکہ ایک امت کی تجدید، ایک امت کی نشت ثانیہ کرانی تھی، تو ان کو جو مشاہدہ کرایا ہے وہ تو گویا کہ بالکل عریا حقیقت دکھائی گئی، ان کی نگاہوں کے سامنے زمین میں منتشر پھیلی ہوئی ہڈیاں اٹھی ہیں، اس نے ڈھانچے کی شکل اختیار کی ہے، پھر ان کی نگاہوں کے سامنے اس پر گوشت کے پٹھے آ گئے ہیں، کھال آ گئی، یہ سب کچھ آ گیا، تو یہ تو بالکل یوں سمجھیے کہ اڑیا مشاہدہ تھا، لیکن یہاں تھوڑا سا پردہ رہے گا، لیکن ہے۔ قال فخذ اربعۃ من الطیر، اللہ نے فرمایا اچھا 4 پرندے لے لو، بعض روایات میں آتا ہے کہ یہ مور اور مرغ اور ایک کوا اور ایک کبوتر، خذ اربعۃ من الطیر، ہو سکتا ہے یہ تالمود کی روایت ہو، ہمارے ہاں چونکہ تفسیری روایات میں تالمودی روایات جو ہیں وہ کافی کثرت کے ساتھ آئی ہیں، اور میں آپ کو پہلے یہ بتا چکا ہوں کہ اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، قرآن مجید کی کسی شے کی نفی نہ ہو، البتہ یہ کہ قرآن مجید کی اجمال کی تفصیل بیان ہو جائے، تو اس میں یہ ہے حضور کی حدیث سے کہ تم روایت کر سکتے ہو بنی اسرائیل سے، حدثوا عن بنی اسرائیل ولا حرج، کوئی حرج نہیں ہے اس میں، اسرائیلیات کو بعض لوگ سمجھے زگالی ہے، اے اسرائیلیات ہے بھائی، اسرائیلیات جو ہے وہ گالی نہیں ہے، اگر اس میں کوئی شے قرآن کو کنٹرڈکٹ نہ کر رہی ہو اور قرآن کے اجمال کی تفصیل بیان کر رہی ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ہم اسے قبول کر لیں گے، اگرچہ یہ کہ اس کے اوپر وہ یقین قابل تو ہمارا نہیں ہوگا، لیکن یہ کہ جس کو ہم وثوق کہتے ہیں، گمان غالب کی حد تک تو ہم یقیناً اس کو تسلیم کر لیں گے۔ چنانچہ اس میں غالباً یہ 4 پرندوں کے نام بھی آئے ہیں۔ قال فخذ اربعۃ من الطیر، پرندوں میں سے 4 کو لے لو، فصرهن الیک، انہیں اپنے ساتھ ہلا لو، یعنی جب جانور آپ کے ساتھ ہل جائیں تو آپ کی سیٹی پر آپ کے بلانے پر دوڑتے ہوئے آتے ہیں،
یہ پیٹس جو ہوتے ہیں جو معاملہ ان کا ہوتا ہے پالتو جانور, تو ان چاروں پرندوں کو اپنے ساتھ خوب سجھا لو ہلا لو. ثم اجعل علی کل جبل منہن جزءا. اب یہاں الفاظ میں چونکہ صراحت نہیں ہے کہ پھر ان کو قتل کر دو, ٹکڑے کر دو ان کے, جز کا لفظ تو آ گیا لیکن بیچ میں سے یہ حذف ہو گیا ہے کہ پھر ان کو قتل کر دو, ذبح کر دو, ان کے ٹکڑے کر دو. اگلا آ گیا کہ پھر ان ٹکڑوں میں سے علیحدہ علیحدہ ٹکڑے چار پہاڑیوں پر رکھ دو. ثم اجعل علی کل جبل منہن جزءا, تو گویا کہ اجزاء پہلے کرو, ٹکڑے کرو, اور روایات میں آتا ہے کہ ان کے سر علیحدہ کرو, ان کے پر علیحدہ کرو, ان کے دھڑ علیحدہ کرو, ان کی ٹانگیں علیحدہ کرو, یہ چار چار حصے کر کے, اور پھر سب کے سر ایک پہاڑی پہ رکھا اور سب کے پر دوسری پہاڑی پہ رکھا, سب کی ٹانگیں جو ہے وہ تیسری پہاڑی پر, اور سب کے دھڑ جو ہے چوتھی پہاڑی پر. یہ رکھا اور پھر ثم اجعل علی کل جبل منہن جزءا ثم ادعوهن, پھر ذرا انہیں پکارو, آواز دو یا سیٹی جو بھی ہوتی ہے, یا تین کسا, یا وہ تمہارے پاس آ جائیں گے دوڑتے ہوئے. اب چونکہ یہاں وہ ایک حذف ہے, اس حذف کی وجہ سے جو ہمارے ہاں محرفین ہیں تحریف کرنا چاہتے ہیں اور وہ عقلی تفسیر کرنا چاہتے ہیں, عقلی تفسیر کرنے کے لیے کہا کہ نہیں یہ اصل میں ایسے ہی تھا کہ چاروں کو سدھا لو اور ایک جو ہے کوا وہاں لے جاؤ اور کبوتر وہاں چھوڑا اور مرغا وہاں چھوڑا اور مور وہاں, اور پھر پکارو آ جائیں گے. تو اس میں کون سا مشاہدہ ہوا؟ یہ تو ہر مولانا اسلائی صاحب کے شد الفاظ ہیں, ہر مرغ باز اور بٹیر باز جو ہے وہ تو سب کو اس کا تجربہ ہوتا ہی ہے کہ اس کا سدایا ہوا مرغ جو ہے اس کی آواز پر آ جاتا ہے, اس کا سدایا ہوا بٹیرا جو ہے اس کی آواز پہ آ جاتا ہے. تو جس کو کیا اس میں کوئی بات ہے اچمبے والی جس کو اس قدر شان کے ساتھ اہتمام کے ساتھ بیان کیا جا رہا ہے؟ یہ اصل میں غلط ٹینڈنسی ہے, اور اس کا علاج وہی ہے جو میں نے عرض کیا کہ یہ جو چیزیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کے مظاہر جس طریقے سے پہلے اُریاں دکھائے جاتے تھے, اب وہ سلسلہ بند کر دیا گیا ہے. جب سے انسان عقلی طور پر بالغ ہو گیا ہے, اب یہ کہ عقل سے سمجھو بات, افلا تعقلون افلا یعقلون, تو کیا یہ عقل سے کام نہیں لیتے؟ جیسے آتا ہے کہ ہم نے عقل سے کام نہیں لیا, اس لیے آج ہم اس جہنم کے اندر پڑے ہوئے. اور کنہ نہ کہلو لو کنہ نسماؤ اور نہ کہلو ما کنہ فی اصحاب السعیر, اگر ہم نے سنا ہوتا نبیوں کی باتوں کو اور ان پر غور کیا ہوتا, عقل سے کام لیا ہوتا, تو ہم کبھی بھی جہنم کے اندر نہ آئے ہوتے. تو در حقیقت جب وہ دور آ گیا تو یہ چیزیں اب نہیں دکھائی جاتی, نہ دکھائی گئیں حضور کے زمانے میں. خرق عادت ہوئے ہیں, تھوڑا سا کھانا جو ہے وہ بہت سے لوگوں کو کفایت کر گیا, پانی جو چشمہ جو ہے وہ مشکل تھوڑا تھوڑا سا پانی آ رہا ہے, حضور نے اپنا چہرہ مبارک اپنے ہاتھ دھوئے اور وہ پانی واپس اسی میں ڈال دیا, اس کے بعد سے وہ چشمہ جو ہے اتنا پانی اس کے اندر آیا ہے, یہ غزوہ تبوک کے موقع پر ہوا ہے. تو یہ جس کو کہ ہم کرامات کہتے ہیں, اولیاء کی کرامات, ایسے ہی یہ کرامات انبیاء جو ہیں, معجزہ ان کو اس لیے نہیں کہیں گے کہ معجزہ ہے, اس کے معنی عاجز کرنے والی شے, ہرا دینے والی شے. جبکہ کسی شے کو دعوے کے ساتھ پیش کیا جائے کہ یہ ثبوت ہے میری رسالت کا, آؤ تم اس کا انکار کرتے ہو تو مقابلہ کر کے دیکھ, وہ معجزہ ہوتا ہے. وہ معجزہ حضور کا صرف قرآن ہے, ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورۃ من مثلہ, یہ ہے چیلنج جو قرآن نے دیا. لہذا اصل معجزہ حضور کا صرف قرآن ہے, البتہ کرامات اولیاء کی طرح اس سے کئی گنا بہت زیادہ بڑی کرامات محمد رسول اللہ کی ہیں, انہیں بھی بہت سے علماء نے معجزات میں شامل کر لیا, اس لیے کہ خرق عادت ہے اس میں. تو یہاں بھی خرق عادت واقعہ تھا یہ کہ اس کے ٹکڑے کیے ہیں اپنے ہاتھ سے حضرت ابراہیم نے, ٹکڑے مختلف جگہ رکھے گئے ہیں, اور پھر وہ ٹکڑے مل کر وہ پرندہ دوبارہ بنا ہے, واپس آیا, اگرچہ یہ ان کی نگاہوں کے سامنے نہیں ہوا, حضرت عزیر کی نگاہوں کے سامنے ہوا ہے, لیکن یہ واقعہ چونکہ اس کے سیل ہی میں درج کیا جا رہا ہے, اس کے فوراً بعد آ رہا ہے, تو ان دونوں میں کوئی مناسبت ہے تو درج کیا گیا ہے یہاں پر. لہذا اس طرح کی ریشنلزم جو ہے, اقلیت پرستی یا اقلیت گزیدگی, جیسے مار گزیدہ ہوتا ہے جسے کہ سانپ نے ڈس لیا ہو, مار گزیدہ, تو اقلیت گزیدہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں یہ ریشنلزم ڈس لے اور اس کا زہر جو ہے ان کو سرایت کر جائے, اور اس کی وجہ سے پھر وہ تعویلیں کریں کہ یہ اصل میں حضرت موسیٰ کے عصا سے جو سمندر پھٹ گیا تھا, پھٹ نہیں گیا تھا, یہ مد و جزر کی بات تھی, سمندر جو ہے جزر پر تھا, تو حضرت موسیٰ اپنی قوم کو نکل لے کر نکل گئے, اور جب فرعون آیا وہ آ گیا مد پر, اب مد ایک دم تو اتنا نہیں ہوا کرتا, تھوڑا تھوڑا کر کے بڑھتا ہے,
کیا اسے اندھے کو نظر نہیں آ رہا تھا فرعون کو کہ اب یہ مد پر آ رہا ہے، میں چل جاؤں یا نہ جاؤں اس میں داخل ہو کے نہ ہوں؟ تو اس قسم کی احمقانہ تاویلات جو ہیں وہ صرف اس وجہ سے کہ کہیں ہمیں خامخواہ یہ خرق عادت بات ماننی نہ پڑ جائے، جدید دور کے سائنسی زمانے کے تقاضے جو ہیں اس میں تو ہمیں قرآن کی وہ تشریح اور تعویل کرنی ہوگی کہ جو اس سائنٹیفک ریشنلزم کے اوپر پوری اتر سکتی ہے۔ تو اس معنی میں اس کی تفسیر اس طور سے کی ہے، چاہے وہ پرویزی ہوں اور چاہے وہ سر سید احمد خان کے ماننے والے ہوں یا کوئی اور ہوں، ان سب نے اس کے یہ تعبیر کی ہے۔ لیکن یہ تعبیر ہے، سیدھی سیدھی بات یہی ہے، کیونکہ ٹکڑے کرو، ٹکڑے علیحدہ علیحدہ جو ہے پہاڑیوں کے اوپر رکھ دو، پھر انہیں پکارو، یا تین کا سایہ وعلم، اور جان لو، اچھی طرح جان لو، یقین کر لو، ان اللہ عزیز الحکیم، کہ یقیناً اللہ تعالیٰ زبردست ہے، کمال حکمت والا، نہ اس کی قدرت میں کوئی کمی ہے، نہ اس کے اختیارات میں کوئی تحدید ہے، کوئی لیمیٹیشن ہے، نہ اس کی حکمت میں کہیں کوئی کمی اور نقص ہے، عزیز ہے، زبردست ہے، حکیم ہے، حکمت والا ہے۔ تو یہ ہے تین جو واقعات کے اعتبار سے یہ اس سورہ مبارکہ کا 35واں رکوع آج یہاں ختم ہوا۔ اب جو مضمون میں نے آپ کو بتایا تھا، جیسے پورے دو رکوع آئے تھے قتال فی سبیل اللہ کے ضمن میں، لیکن سابقہ امت کی تاریخ سے تالوت اور جالوت کی جنگ، اس کے حوالے سے پورے دو رکوع آئے تھے، اب دو رکوع آ رہے ہیں انفاق فی سبیل اللہ کے حوالے سے، پورے دو رکوع۔ تو گویا کہ اب وہ جو جہاد فی سبیل اللہ کا ایک حصہ تو ہے، قتال فی سبیل اللہ ایک ہے، انفاق فی سبیل اللہ، اس انفاق فی سبیل اللہ کے بارے میں دو رکوع جو ہے انشاءاللہ ہم پڑھیں گے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔